نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ سبحانہ وتعالی کا بہت بہت احسان ہے ہم سب پر کہ اس نے ہمیں اپنی پہچان دی, اپنی محبت دی اور بحیثیت مسلمان کے پیدا کیا. لیکن جب تک اسلام کی بنیادوں کو نہ سمجھا جائے, صرف مسلمان کے گھر میں پیدا ہونا کافی نہیں. یہ تو اللہ کا احسان ہے ہم پر کہ اس نے ہمیں ماں کے پیٹ سے لا الہ الا اللہ سنوا دی, کیونکہ بچہ ماں کے پیٹ میں سننے لگتا ہے. تو جب ماں بولتی ہے, پڑھتی ہے یا آس پاس سنا جاتا ہے تو بچہ بھی سن لیتا ہے. پھر جب وہ پیدا ہوتا ہے تو پھر اس کے سامنے ایسی آوازیں بلند ہوتی ہیں. لیکن ہر مسلمان کے لیے لازم ہے کہ جب وہ بڑا ہو جائے, باشعور ہو جائے, تو وہ باقاعدہ اس بات کا علم حاصل کرے, اس کو جانے, اس بات کو سمجھے کہ اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے, اسے اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا ہے, اس کا بھیجنے والا کون ہے, وہ اس سے کیا چاہتا ہے, مرنے کے بعد انسان کو واپس کہاں جانا ہے, واپس جانے کے بعد اس کا حساب کتاب کس بات پر ہوگا, دنیا میں رہتے ہوئے جو بھی اس نے اعمال کیے, جو بھی اس نے جمع پونجی اکٹھی کی, اس کو جب تولا جائے گا تو اس کی قبولیت کا انحصار کس بات پر ہوگا, اس کی ساری محنت, اس کی ساری کوشش کیوں کر قبول کی جائے گی اور کس بات پر ریجیکٹ کر دی جائے گی. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم سب اسلام کی بنیادوں کو سمجھیں. اور میری آج کی گفتگو کا موضوع جو مجھے دیا گیا وہ بھی یہی ہے, فاؤنڈیشنز آف اسلام, اسلام کی بنیادیں. اسلام کی بنیادوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں مختصر الفاظ میں سمو دیا ہے. کوشش کریں تو یہ حدیث آپ کو زبانی بھی یاد ہو سکتی ہے. ابن عمر سے روایت ہے, عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس, شہادۃ اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم کی گئی ہے. یعنی پانچ چیزیں بنیاد میں ہیں, پھر اس کے بعد پلرز ہیں اور آگے اس کی مزید شاخیں. کیا ہے وہ پانچ چیزیں؟ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, نماز قائم کرنا, زکوٰۃ ادا کرنا, حج کرنا, رمضان کے روزے رکھنا. جو شخص ان پانچ چیزوں کی پابندی کرتا ہے, ان پر یقین رکھتا ہے, وہ دراصل اسلام میں داخل ہو جاتا ہے, وہ مسلمان کہلاتا ہے. ابن عمر ہی سے مروی ہے کہ جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ من الاسلام, اسلام کیا ہے؟ جب ایک روز وہ سفید کپڑوں میں بالکل صاف ستھرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھے ایک طالب علم کی حیثیت سے اور آپ سے کچھ سوال کیے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے جن سوالوں کے جواب آپ کو آتے تھے وہ دیے, لیکن قیامت کب قائم ہوگی اس کے بارے میں آپ نے جواب نہیں دیا کہ سوال کرنے والے سے زیادہ میرا علم نہیں ہے. اور یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی دلیل ہے کہ آپ نے جو کچھ پہنچایا ہمیں وہ حق تھا, سچ تھا, جو جانتے تھے وہی پہنچایا, اور جس کا علم آپ کو نہیں دیا گیا انہوں نے اپنے آپ سے کوئی بات نہیں کی. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, کہ وہ اپنے آپ سے باتیں نہیں کرتے بلکہ جو کچھ ہمیں پہنچایا وہ وہی ہے جو وحی کے ذریعے آپ کو دیا گیا. تو اس سوال کے جواب میں بھی آپ نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو
کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی معبود برحق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور تم نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور حج اور عمرہ کرو، اور ایک اور روایت میں غسل جنابت کا بھی ذکر کیا اور مکمل وضو کا، کیونکہ وہ نماز کی شرائط میں سے ہیں، اور رمضان کے روزے رکھا کرو. جبریل علیہ السلام نے کہا، اگر میں ایسا ہی کروں تو پھر کیا مسلمان ہوں؟ آپ نے فرمایا، ہاں. جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے سچ فرمایا. اور یہ حدیث صحیح الترغیب والترہیب کی ہے، اگرچہ یہ حدیث باقی کتابوں میں بھی بیان ہوئی ہے، لیکن مختصراً اس میں چونکہ غسل جنابت یعنی طہارت کا بھی ذکر ہے اور وضو کا بھی ذکر ہے. جو شخص ان پانچ چیزوں پر عمل کرنے والا ہو اس کے لیے اجر عظیم ہے. بنو قزاء قبیلہ کا ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا، عرض کیا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں، اور میں پانچوں نمازیں پڑھتا ہوں، رمضان کے روزے رکھتا ہوں، اور اس کا قیام بھی کرتا ہوں، یعنی ایکسٹرا عبادت رمضان میں، اور زکات بھی دیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ان اعمال پر فوت ہوا وہ صدیقین اور شہداء میں سے ہے. صحیح ترغیب و ترہیب 749، یعنی صحیح حدیث ہے جس کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو خوشخبری دی. کیونکہ ہم سب کی خواہش اور تمنا یہ ہوتی ہے کہ ہم قیامت کے دن صدیقین، شہداء اور صالحین میں سے اٹھائے جائیں. تو جو شخص ان چیزوں کی پابندی کرے اس کا انجام ایسا ہی ہوگا. پھر اسی طرح ایک اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ جو شخص اللہ کی عبادت اس طرح کرے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، کسی اور کو، نہ کسی فرشتے کو، نہ جن کو، نہ پیغمبر کو، نہ انسان کو، نہ کسی حیوان کو، نہ جمادات کو، نہ نباتات کو، یعنی اللہ کی مخلوق میں سے کسی کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی کے برابر قرار نہ دے، اس طرح اس کی عبادت کرے، نماز قائم کرے، بات سنے اور مانے، یعنی پھر ایمان کے تقاضے کیا ہیں کہ انسان اس بات کی تصدیق بھی کرے اور پھر عمل بھی کرے، تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے داخل ہونے کا اختیار دے دے گا کہ تمہارے لیے دروازے کھلے ہیں، جس میں سے چاہو داخل ہو جاؤ. یہ مسلم احمد کی روایت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وارننگ بھی دی کہ قرب قیامت، یعنی قیامت جب قریب ہوگی، تو کلمہ توحید کے علاوہ اسلام کی بنیادیں جو ہیں وہ مٹنے لگیں گی. آپ نے فرمایا کہ کپڑے کے بیل بوٹوں کی طرح اسلام مٹتا جائے گا، یعنی لوگوں کے لیے اسلام بالکل اجنبی ہو جائے گا، وہ پہچانیں گے ہی نہیں کہ کون سی چیزیں کرنے سے انسان مسلمان کہلاتا ہے. حتیٰ کہ یہ بھی معلوم نہ ہوگا کہ نماز، روزہ، قربانی اور صدقہ کس کو کہتے ہیں. اور آج دنیا میں کئی ایسی نیشنز ہیں جہاں پر لوگ صرف لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، محمد الرسول اللہ بھی نہیں کہتے. بہت عرصہ پہلے جب میں یونیورسٹی میں پڑھاتی تھی تو قازقستان کی کچھ اسٹوڈینٹس کا گروپ آیا تھا ہمارے پاس پڑھنے کے لیے، کیونکہ میں عربی کی ٹیچر تھی، تو سب سے پہلے جو نئے بچے آتے تھے جن کو زبان نہیں آتی تھی وہ میرے پاس آتے تھے. تو میں نے ان بچوں سے جب بات کی کہ آپ مسلمان ہیں، کہلیں گے ہاں مسلمان ہیں، تو میں نے کہا کہ اسلام کیا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں. میں نے کہا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہتے نہیں، وی ڈونٹ نو، ہم نہیں اس بات کو جانتے. تو میں نے کہا کہ یہ کس قسم کا اسلام ہے؟ اور یہ میرے لیے بالکل ایک عجیب بات تھی کہ کم از کم انڈو پاک میں جو مسلمان بستے ہیں وہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ بھی کہتے ہیں، خواہ اس کا معنی جانتے ہوں یا نہ جانتے ہوں، لیکن کہتے ضرور ہیں. اور پھر اس کے تقاضے کیا ہیں؟ جب محمد الرسول اللہ ہی نہیں تو پھر نماز کہاں، اور حج کہاں، اور زکوٰۃ کہاں، اور باقی چیزیں کہاں؟ کیونکہ ان سب چیزوں کا عملی طریقہ تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمین میں ایک آیت بھی باقی نہ رہے گی، لوگوں میں سے جو بوڑھے مرد اور بوڑھی خواتین بچیں گی وہ کہیں گی ہم نے اپنے آبا و اجداد کو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ کہتے سنا اور ہم اب یہ کہہ رہے ہیں. یعنی وہ صرف سنے سنائے پہ کہہ رہے ہوں. تو آپ دیکھیے کہ کس قدر خطرناک بات ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے صرف سنی سنائے پہ لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہوں، کہ ہمارے ماں باپ کہتے تھے اس لیے ہم کہتے. صرف ان نیشنز کی بات نہیں کہ جہاں پر جبرن ایسے قوانین نافذ کیے گئے کہ لوگوں کو اپنا اسلام چھپانا پڑا. آج آپ دیکھیں کہ جو لوگ ویسٹ کی طرف امیگریٹ کیے ہیں
وہاں پر جو نئی جنریشنز پل رہی ہیں ان میں سے بہت سے ایسے ہیں یعنی کہ مسلمانوں کے بچے جن سے اگر آپ لا الہ الا اللہ سنیں تو شاید وہ پوری طرح نہ سنا سکیں، اور اگر مطلب پوچھیں تو اس سے بالکل نابلد ہوں گے، اور اگر ان سے پوچھا جائے کہ اسلام کیا ہے یا مسلمان کس کو کہتے ہیں یا لا الہ الا اللہ پڑھو تو بس وہ کہیں گے کہ ہمارے ماں باپ پڑھتے ہیں تو اس لیے ہم بھی پڑھتے، لیکن اس کا مفہوم نہیں جانتے. بہت سے لوگ تو لا الہ الا اللہ بھی نہیں پڑھنا جانتے، وہ لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کسی سے بھی پوچھے لے مین سے ذرا کلمہ تو سناؤ تو کہیں گے لا الہ الا اللہ، یہ لا الہ الا اللہ نہیں ہے، الا اللہ ہے اور محمد الرسول اللہ، اور پھر اس کی گواہی دینا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. اچھا بہت سے لوگ اشہد ان محمد رسولہ تو بولتے ہیں یا سمجھتے ہیں لیکن عبدہ نہیں کہتے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بندہ قرار نہیں دیتے، وہ بعض اوقات ان کو نور یا ان کو کچھ اور، جیسے نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا، اسی طرح مسلمانوں کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسا غلو کیا کہ ان کا مقام اللہ کے برابر کر دیا یا اللہ کا حصہ ان کو قرار دیا، یا کہا کہ وہ بشر ہی نہیں تھے، وہ انسان ہی نہیں تھے، وہ کوئی اور مخلوق تھے. تو یہ تمام چیزیں خود مسلمان گھرانوں کے اندر داخل ہو گئی. اس لیے بے حد ضروری ہے کہ ہم خود بھی اس کو اچھی طرح سمجھے اور اپنے بچوں کو، اپنی آل اولاد کو، اپنی نسلوں کو، اپنے عزیزوں کو، رشتہ داروں کو، دوستوں کو، اپنے آس پاس والوں کو اور جس بھی مخلوق سے ہمارا واسطہ پڑے ان سب کو بھی ہم اس کلمے کی طرف بلائیں، اس لیے کہ یہ بندوں پر اللہ کا حق ہے. جس نے پیدا کیا اس کی پہچان لازم ہے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس گدھے پر سوار تھے میں اس پر آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا، یعنی ایک مرتبہ وہ آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. اس گدھے کا نام عفیر تھا. آپ نے فرمایا اے معاذ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کا حق اپنے بندوں پر کیا اور بندوں کا حق اللہ تعالیٰ پر کیا ہے؟ یعنی کیا تم جانتے؟ دراصل ان کو تعلیم دے رہے تھے. اب آپ دیکھیے کہ آپ اس کو امیجن کیجئے اور اس سنت کی پیروی کیجئے، جب آپ گاڑی میں بیٹھے ہو تو اپنے بچوں سے پوچھیے کہ بچوں بتاؤ کہ اللہ کا بندوں پر حق کیا ہے اور بندوں کا اللہ پر حق کیا ہے، کیونکہ حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کا علم ہونا چاہیے. تو انہوں نے کیا کہا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی زیادہ جانتے ہیں. اکثر صحابہ کرام جاننے کے باوجود یہ کہا کرتے تھے کہ اللہ اور اس کا رسول ہی زیادہ جانتے ہیں، تاکہ کوئی اور زیادہ بہتر بات سیکھنے کا موقع مل جائے اس سے جو ہمیں معلوم ہے، کیونکہ ہمارا علم تو ناقص ہے. لیکن ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا ہے، ہمارا عام طور پر رویہ کیا ہوتا ہے؟ اگر کوئی دین کی بات بتانے بھی لگے تو ہم کہتے ہیں ہمیں معلوم ہے، اور کیا بتاؤ گے؟ کیا تم ہمیں مسلمان نہیں سمجھتے؟ اگر یہ کہا جائے کہ توحید کا علم حاصل کرو تو کہیں گے کہ کیا مسلمان نہیں، کیا موحد نہیں؟ یعنی وہ سیکھنا ہی نہیں چاہیں گے، آگے بڑھنا نہیں چاہیں گے. تو یہ جو علم کی حرص ہے اور جاننے کا شوق ہے اور اس کے لیے کوشش اور محنت، یہ بھی بہت ضروری ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کا حق اپنے بندوں پر یہ ہے کہ اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، یہ اللہ کا حق ہے. اور بندوں کا اللہ پر حق کیا ہے؟ کہ جو بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے اللہ تعالیٰ اس کو عذاب نہ دے. یعنی اگر کوئی شخص عذاب سے بچنا چاہتا ہے تو اسے پہلے اللہ کا حق دینا ہوگا، تب اس کو اس کا حق ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دوزخ کے سب سے کم عذاب والے سے پوچھے گا، اگر تمہیں روئے زمین کی ساری چیزیں مل جائیں، سب کچھ مل جائے، مثلا آپ کو کوئی یہ کہے کہ اگر تمہیں پورے قطر کا مالک بنا دیا جائے تو کیا تم ان کو فدیے میں دے کر عذاب سے بچنا چاہو گے؟ وہ کہے گا ہاں ضرور، سب کچھ لے لیں مجھ سے لیکن عذاب سے بچ جاؤں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے دنیا میں تم سے اس سے کم چیز کا، اس سے زیادہ آسان چیز کا مطالبہ کیا تھا، اور وہ کیا تھا؟ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. اور یہ وعدہ ہم سے کب لیا گیا تھا؟ جب ہم آدم کی پیٹھ میں تھے.
فرمایا کہ تم سے اس سے آسان چیز کا مطالبہ کیا گیا تھا جب تم آدم علیہ السلام کی پیٹ میں تھے وعدہ الس کے موقع پر کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، لیکن تم نے اس کا انکار ہی کیا، نہ مانا اور آخر شرک ہی کیا، یعنی تم ایک وعدے کو پورا نہ کر سکے۔ اور اگر دیکھا جائے تو ہم اس دنیا میں آئے کیوں ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرشتوں کو فرمایا تھا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، خلیفہ کا لفظ خلف سے پیچھے آنے والا، گویا ساری مخلوق ہم سے پہلے بنائی جا چکی تھی، زمین اور آسمان اور جو کچھ اس میں اقوات ہیں، رزق ہے، جو ہماری ضروریات کی چیزیں ہیں، فرشتے بھی پہلے موجود تھے، جنات بھی موجود تھے، آخر میں ہمیں لایا گیا۔ اور پھر ہمیں کیا بتایا گیا کہ خلق لکم ما فی الارض جمیعا، جو کچھ زمین میں سب تمہارے لیے، ایک طرح سے تم اللہ کے مہمان ہو اور یہ زمین کا دسترخوان سب تمہارے لیے بچھایا گیا ہے، اس کے رزق میں سے کھاؤ، اچھے کام کرو، اللہ کا شکر ادا کرو، یہ سب کچھ تمہارا ہے، لیکن تم کس کے لیے ہو؟ جب ساری مخلوق تمہاری خدمت میں لگی ہوئی ہے تو آخر تمہیں بھی تو کچھ کرنا چاہیے، تمہارے ذمے بھی کچھ آتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ تم رب کے لیے ہو۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اگر انسان اس دنیا میں سارے کام کرے لیکن اللہ کی عبادت نہ کرے، ہر چیز کا علم رکھتا ہو، بڑی بڑی ڈگریاں اس کے پاس، بڑی بڑی کتابیں پڑھ رکھی ہوں، لیکن اس کو یہ نہ معلوم ہو کہ اس کا رب کون ہے اور اس کی عبادت کیسے کرنی ہے اور کیوں کرنا ہے، تو اس نے کیا سیکھا، کیا جانا، کیا پایا، وہ علم اس کے کس کام کا، جس علم نے اسے رب سے اور زیادہ دور کر دیا اور اسے رب کی پہچان نہ دی۔ کیونکہ وہ علم جو انسان کو اس کی زندگی کے مقصد سے ہی غافل کر دے، اس کے اس وجود کے مقصد سے ہی غافل کر دے، تو وہ علم علم نہیں پر جہالت ہے۔ اب دیکھیں کہ ہمارا جسم اللہ سبحانہ وتعالی نے جس طرح بنایا، وہ ایک خاص شکل کا، ایک خاص ہیئت کا ہے، اور جو فیکلٹیز ہمیں دی ہیں ان کا ایک مقصد ہے۔ مثلا اللہ نے ہمیں سب زیادہ عقل دی، سوچ دی، ارادہ دیا، اختیار دیا، یہ سب کچھ کیوں دیا؟ اس کا ایک مقصد ہے۔ پھر ہمارے جسم کو ایک خاص شکل میں بنایا، ہم اپنی گردن گھما سکتے ہیں، ہم گردن کو نیچے اوپر دائیں بائیں کر سکتے ہیں، ہم اپنی کمر کو دورہ کر سکتے ہیں، رکوع کی حالت میں جا سکتے ہیں، ہم زمین پر سجدے کی حالت میں اپنے ماتھے کو زمین پر ٹکا کر ایک بالکل چھوٹی حیات میں بیٹھ سکتے ہیں، یعنی پورے طول میں بھی، نصف حالت میں اور بالکل سجدے میں، سب سے چھوٹی حالت میں ہم جا سکتے ہیں۔ یہ جسم کسی اور کے پاس ایسا نہیں ہے، گائے بھینس ہم سے زیادہ وزن رکھتی ہیں، لیکن نہ وہ عقل ہے، نہ جسم میں وہ فلیکسیبلٹی ہے، یہ انسان ہی ہے جو کھڑا بھی ہو سکتا ہے، قیام بھی کر سکتا ہے، جو رکوع بھی کر سکتا ہے اور جو سجدہ بھی کر سکتا ہے۔ یہ جسم اللہ نے کسی ایک خاص مقصد کے لیے بنا ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ جانوروں کے اندر دل تو ہوتا ہے مگر وہ جذبات نہیں ہوتے جو ہم انسانوں کے اندر ہیں، خوشی، غم، غصہ، محبت، نفرت، بغض، یہ سب کچھ اللہ نے ہمارے اندر احساسات کیوں رکھے آخر؟ اس کا کوئی مقصد ہے، کوئی وجہ ہے۔ پھر اللہ نے ہمارے اندر بہترین روح ڈالی، اس کا کوئی مقصد ہے؟ اتنی ساری نعمتیں کس لیے؟ کہ ہم صرف اپنے نفس کے بندے بنے رہیں، صرف اپنی ہی خواہشات پوری کرتے رہیں، ہم اللہ کا حق نہ پہچانے، نہ دیکھیں کہ یہ جس نے دیا اس نے کیوں دیا ہے، کیا چاہا ہے ہم سے؟ آپ دیکھیے کہ اگر مثلا میں آپ کو یہ کاغذ اٹھا کر دوں، میں آپ کو بلاؤں، ادھر آئیے، ادھر آئیے، لیجئے، تو آپ کیا کہیں گے مجھ سے؟ کیوں؟ کیا مقصد ہے؟ کیا کروں ان کا؟ بعض اوقات آپ بچوں کو بتاتے نہیں نا کوئی چیز، اشارے سے بھی کہتے ہیں یہ لوگ، نہیں، کیا کرنا کیا اس کا؟ عقل کی بات ہے نا، کامن سینس ہے کہ کرنا کیا ہے بھئی، یہ عقل دی ہے، دل دیا، بولنے کی قوت دی، کسی اور جانور کے پاس اس طرح بولنے کی قوت نہیں، کوئی مقصد ہے نا زبان کا، یہ سب کچھ کیوں ملا جو کسی اور کے پاس نہیں؟ ہمیں پوچھنا چاہیے نا کہ اللہ یہ زبان کس لیے، یہ میموری کس لیے، یہ عقل کس لیے، یہ دل کس لیے، جذبات کس لیے،
یہ محبت، خوشی، غم کے احساسات کس لیے، یہ روح کس لیے، اور پھر دیکھنے کی قوت، چکھنے کی، سونگھنے کی، سمجھنے کی، احساسات، یہ سب کس لیے؟ صرف اس لیے کہ ہم دنیا کے نظارے دیکھتے رہے؟ صرف اس لیے کہ ہم دنیا کی چیزوں سے محبت کرتے رہے؟ صرف اس لیے کہ ہم آلتو پالتو باتیں کرتے رہے، ادھر ادھر کی فضول لغویات سے اپنی زبان کو تر رکھے؟ نہیں، یہ سب اس لیے نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اللہ نے یہ سب کچھ ہمیں دیا ہے اپنی عبادت کے لیے. تو پھر عبادت کیا ہے، کرنا کیا ہے؟ اس کی مخصوص شکلیں تو یہ بتا دی گئی جو اسلام کی بنیادوں میں ہیں. اور پھر اس کے بعد اگر باقی ساری زندگی اللہ کی پسند کے مطابق گزرتی ہے، ان کاموں سے ہمیں محبت ہے، وہ کرتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے، تو عبادت ہے وہ بھی، اور ان چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور ان سے بیزاری کا اظہار کرتے ہیں اور اس سے بری ذمہ ہوتے ہیں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ناپسند ہے، تو یہ بھی عبادت ہے. اس کا انجام کیا ہے اور اس کا انعام کیا ہے؟ جنت. اور اصل کامیابی کیا ہے انسان کے لیے؟ جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، وہ دراصل کامیاب ہوا. اور اتنی نعمتیں پانے کے بعد، یہ سب کچھ پانے کے بعد، اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی ان ساری فیکلٹیز سے بہترین فائدہ اٹھا سکے. یہ صرف دنیا کے چند روز کے لیے نہ ہو، ہمیشہ کے لیے ہو. جنت میں ان آنکھوں سے، ان کانوں سے، اس زبان سے، ان جذبات اور احساسات سے خود بھی متمتع ہوں، اور اپنے رب کو دیکھنے کی سعادت بھی نصیب ہو، اور اس کی وہ محبت جس کے لیے یہ دل بنا ہے، یہ دل اس لیے دیا گیا ہے، اس کو دنیا میں بھی محسوس کرے، اور اس کی انتہا وہاں آخرت میں جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو دیکھے. اور پھر زبان اس لیے کہ ہم اس کا ذکر کریں، احساسات اس لیے کہ وہ ہمارے احساسات میں اور ہماری روح میں بھی سما جائے، یعنی ہمارے خیالات، ہماری سوچیں، ہمارا جینا اور مرنا، ہماری عبادت اور ہماری خوشی اور غم، محبت اور نفرت، سب کچھ اس کے لیے ہو جائے. جب تک یہ سب اس کے لیے نہیں ہوتا، گویا ہم نے اپنی زندگی کا مقصد پورا نہیں کیا. اس لیے عبادت صرف اور صرف اللہ کے لیے. وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اور تیرے رب نے فیصلہ کر دیا کہ تم اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. ابھی میں آؤں گی انشاءاللہ کہ عبادت کا کیا مطلب ہے، کہ اس کے لیے کیا کرو. مختصراً تو میں نے بتا دیا نا کہ پورا جسم ہمارا اس ڈیزائن پہ بنایا گیا ہے کہ ہم اس کے لیے قیام بھی کریں، ہم اس کے لیے رکوع بھی کریں، ہم اس کے لیے سجدہ بھی کریں، ہم اس کا ذکر بھی کریں، اور ہم اپنے دل، دماغ، سوچ، ہر چیز کے ساتھ اس کی طرف متوجہ ہو جائیں. پھر آپ دیکھیے کہ تمام انبیاء کی یہی دعوت تھی. جتنے بھی انبیاء دنیا میں آئے، آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، سب نے ایک ہی طرف بلایا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا جو انہیں یہی کہتا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو، یعنی شیطان کی عبادت سے بچو، شیطان جس طرف تمہیں بلاتا ہے اس سے پرہیز کرو. پھر اسی طرح تمام انبیاء نے اپنی دعوت کا آغاز توحید سے کیا. آج آپ دیکھیں کہ دنیا میں بہت سے لوگ اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، دین کی دعوت دے رہے ہیں، لیکن اگر آپ ایک ایک دعوت کو انالائز کریں، اس پر غور کریں کہ کس کی طرف بلا رہے ہیں لوگ، تو کوئی حزبیہ ہے، عنصریہ ہے، کوئی مشرق ہے، کوئی مغرب ہے، کوئی ایجنڈا رکھتا ہے، کوئی، لیکن دیکھنا یہ چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے لوگوں کو کس چیز کی طرف بلایا، وہ کون سا نقطہ تھا. وہ تھا لا الہ الا اللہ کا. حدیث میں آتا ہے، ربیعہ بن عباد کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں ہجرت کرنے سے پہلے منا میں دیکھا. آپ لوگوں کے پاس جا جا کر اپنی دعوت پیش کر رہے تھے، خود جاتے تھے، خود اپروچ کرتے تھے. آج مسلمانوں کا حال کیا، کوئی آ جائے تو ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ مسلمان کیسے کرنا ہے، کسی کیا بتائیں، وہیں بوکھلا جاتے ہیں، پھر ڈھونڈتے ہیں کوئی امام مسجد میں لے کے کہاں لے جائیں، کیا کریں. حالانکہ تو ہر مسلمان کا کام ہے کہ وہ دعوت دے، اور جو مسلمان ہونا چاہے اس کے لیے ایک لمحے کی بھی دیر نہ کرے، وہیں کلمہ لا الہ الا اللہ پیش کرے اور مسلمان کرے. اس کو کوئی پتہ نہیں اگلے لمحے وہ فوت ہو جائے، پھر اس کا وبال کس پر ہوگا. تو بہرحال
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا کہ انت عبدوہ ولا تشرکو بہ شیئا، کہ اس کی عبادت اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. ربیہ بن عبادی کہتے ہیں، انہوں نے جاہلیت کا زمانہ بھی پایا تھا اور بعد میں مسلمان بھی ہوئے تھے، کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذل مجاز نامی ایک بازار میں دیکھا. اب دیکھیے کہ دعوت کی جگہ کون سی ہے، جہاں لوگ ہوتے ہیں، مارکیٹ پلیسز، لوگوں کے سامنے اپنی دعوت پیش کرتے ہوئے آپ نے دیکھا. آپ کیا فرما رہے تھے؟ اے لوگو، لا الہ الا اللہ کہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. وہ گلیوں میں داخل ہوتے جاتے، لوگ ان کے گرد جمع ہوتے جاتے، کوئی ان سے کچھ نہیں کہہ رہا تھا، اور وہ خاموش ہوئے بغیر اپنی بات دہرائے جا رہے تھے، دہرائے جا رہے تھے. ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. یہ تھا آپ کی دعوت کا انداز، کہ آپ جاتے ہیں مارکیٹ میں، ایک گلی میں جاتے دوسری میں، اور کچھ اور نہیں کہتے، نہ نماز، نہ روزہ، نہ حج، نہ زکات. پہلی بات کیا؟ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اور لوگ ان کے گرد گٹھے ہو رہے ہیں، پھر بکھر جاتے ہیں، پھر اور آ جاتے ہیں، اور آپ یہی کہے جا رہے ہیں، یہی کہے جا رہے ہیں، یہی کہے جا رہے ہیں. آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم کیا کہے جا رہے ہیں؟ ہمارا ہم و غم کیا ہے؟ ہمارے سامنے بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو صرف اتنی بات نہیں جانتے لا الہ الا اللہ کی، اور ہم ان کو کچھ بھی نہیں کہتے، اور ہم انتظار کرتے رہتے ہیں پہلے ماحول پیدا کر لیں پھر بتائیں گے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماحول پیدا کیا تھا اور پھر بتایا تھا؟ سٹریٹ اپ سیدھی جا کے بات بتائی تھی، اور کوئی مشکل نہیں اس میں. جس سے آپ ملیں سلام دعا کریں، بات کریں، پوچھیں کیا دین ہے تمہارا، کس کو مانتے ہو، کتنے خدا مانتے ہو، اور فوراً لے آئے کہ نہیں، لا الہ الا اللہ، ایک ہی ہے، سب نہیں ہے. کسی کرسچن سے پوچھیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کیا مانتے ہو، خدا مانتے ہو یا رسول مانتے ہو، خدا کا بیٹا مانتے ہو، کیا مانتے ہو. اگر وہ کہیں تو وہاں اس کی وضاحت کر دیں. کسی ہندو سے ملیں تو اس سے پوچھیں کتنے مانتے ہو، کس کس کو مانتے ہو، اس کہیں نہیں کوئی نہیں، بس صرف ایک ہے وہ جس نے ان سب چیزوں کو بنایا. سیدھی سی بات. اور میرا یہ ذاتی تجربہ ہے، بلیو می، کہ جب لوگوں سے تھوڑی دیر بھی بات کی، سمپل انداز میں بات کی، تو تیار ہو گئے کہ اچھا، مجھے ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ کا اگر کوئی اس وقت اقرار کر رہا ہے اور اس کو سمجھ آ گئی یہ بات، تو اس کو منہ سے بھی کہلوائیں، کہلوا دیں. ہم سوچتے ہیں اچھا پتہ نہیں اس کے بعد وہ کیا کرے گا، پتہ نہیں وہ کو نماز پڑھے گا یا نہیں، اور بھائی بعد کی بات بعد کی، آپ ایک قدم اٹھا لیں باقی کوئی اور اٹھا لے گا، سب ہم ہی نے تھوڑی کرنا ہے. لیکن جو ہمیں میسر ہے وہ ہم تو کریں. بعض اوقات ہم لوگوں کو نماز تو سکھاتے رہتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی نماز سکھا دیتے ہیں یا اوروں کو سکھا دیتے، لیکن اگر توحید ہی پختہ نہیں تو نماز کا فائدہ کیا ہوگا؟ وہ ہاتھ باندھ کے تو کہیں گے ایاک نعبد و ایاک نستعین، لیکن عملی زندگی میں اللہ کی محبت سب سے زیادہ نہیں تو بات نہیں بنی. کیونکہ لا الہ الا اللہ کا ایک مطلب ہے، الہ کون ہوتا ہے، کیا تقاضا ہے اس کا، اس کا علم حاصل کرنا ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ پیغام دے کر بھیجا کہ صلہ رحمی کرنا، بتوں کو توڑنا، اور یہ کہ اللہ کو ایک ماننا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. اسی طرح امت مسلمہ کے فرائض میں سے بھی سب سے پہلے اللہ کے حق کی طرف بلانا. ہم سب کے حقوق کی بات کرتے ہیں، اتفاق سے آج ویمنز ڈے ہے، عورتوں کے حقوق کا دن، کیسے کیسے تگ و دو والی، عورتوں کے حقوق، مردوں کے حقوق، بچوں کے حقوق، پیرنٹس ڈے، مدرس ڈے، فادرس ڈے، ٹیچرس ڈے، پتہ نہیں کس کس کا ڈے، سال کے ہر دن میں کوئی ڈے ہے. سب کے حقوق کی خبر ہے، حتیٰ کہ جانوروں، چڑیا پرندے کے حقوق کے لیے رو رہے ہیں لوگ، مچھلیوں کے حقوق کے لیے پریشان ہیں، بڑی بڑی تنظیمیں بنی. میں نہیں کہتی کہ نہیں، ضرور کریں، انوائرمنٹ کا خیال کریں، چڑیا پرندے کا بھی خیال کریں، ہماری دین نے ہمیں یہ سکھایا ہے، لیکن جس نے چڑیا پرندے کو پیدا کیا ہے اس کو بھی تو پہچانے، یہ بھی تو کرنے کا کام ہے، یہ بھی تو ایک ذمہ داری ہے. اس لیے اگر ہم لوگوں کو دین کی طرف بلائیں تو سب سے پہلے توحید. ابن عباس سے روایت ہے کہ جب آپ نے معاذ بن جبل کو یمن کی طرف بھیجا گورنر بنا کر، تو ان سے فرمایا کہ دیکھو، تم ایک ایسی قوم کے پاس جا رہے ہو جو اہل کتاب ہیں، یعنی یہود و نصارہ ہیں، اس لیے سب سے پہلے انہیں اللہ کی عبادت کی دعوت دینا، یہ پہلا نقطہ ہے.
اور کسی چیز سے شروع نہیں کرنا، کیونکہ اگر یہ نہیں ٹھیک تو باقی چیزوں کا فائدہ نہیں. جب وہ اللہ تعالیٰ کو پہچان لیں یعنی اسلام قبول کر لیں، تو انہیں بتانا کہ اللہ نے ان کے لیے دن اور رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں. جب وہ انہیں ادا کر لیں تو بتانا کہ اللہ نے ان پر زکات بھی فرض کی ہے جو ان کے سرمایہ داروں سے لی جائے گی اور ان کے فقیروں میں تقسیم کی جائے گی. جب وہ اسے بھی مان لیں تو ان سے زکات وصول کرنا، البتہ ان کی عمدہ چیزیں بطور زکات لینے سے پرہیز کرنا، کیونکہ انسان کے دل میں مال کی محبت ہے. ایسا نہ ہو کہ وہ یہ دیکھیں کہ ہمارا بہترین مال زکات میں چلا جاتا ہے تو کہیں دین سے دور نہ ہو جائے. بہرحال اب آپ دیکھیے کہ اس میں ایک اور چیز بھی نظر آتی. پہلی چیز کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. جب وہ یہ سمجھ جائیں، جان جائیں، اس کے بعد نماز. جب نماز آ جائے، پڑھنے لگے، پھر اگلی بات، یعنی ترتیب کے ساتھ، تدریج کے ساتھ، ون بائی ون، ایک ایک چیز سکھانا. ایک ہی دن میں سارا دین نہیں آ سکتا. اب مثلاً میں یہ پانی پینا چاہوں تو ایک گھونٹ میں تو یہ ساری بوٹل نہیں پی سکتی، گھونٹ گھونٹ پیا جائے گا نا. یہ فطری اصول ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے، اسٹیپ بائی اسٹیپ. تو اس لیے اگر آپ کسی کو اسلام کی طرف بلائیں تو اس کو بھی ایک کے بعد ایک چیز سکھائیں. پھر اسی طرح اعمال کی قبولیت کا دار و مدار بھی توحید پر ہے. سورۃ الزمر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے کہ تمہاری طرف یہ وحی کی جا چکی ہے اور ان لوگوں کی طرف بھی جو تم سے پہلے تھے. کیا؟ کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے عمل برباد ہو جائیں گے اور تم خسارہ اٹھانے والوں میں شامل ہو جاؤ گے، یعنی سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. ایک اور جگہ پر فرمایا سورۃ الانعام میں ذالک ھد اللہ یہدی بہ من یشاء من عبادہ ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون. سورۃ الانعام. یہ اللہ کی ہدایت ہے، اپنے بندوں میں سے جسے وہ چاہتا ہے عطا کرتا ہے، یعنی اس ہدایت پہ چلاتا ہے. اور اگر وہ لوگ یعنی انبیاء بھی شرک کرتے تو ان کا سب کیا کرایا برباد ہو جاتا. تو اگر انبیاء کو یہ کہا جا رہا ہے تو ہم انسانوں کی تو بات ہی پھر کیا ہے؟ ہمارے پاس ویسے اعمال تو ہے نہیں جو انبیاء کے پاس ہے، لیکن اگر انبیاء بھی شرک کریں تو ان کے باقی اعمال قبول نہیں. تو یہ نقطہ اچھی طرح سمجھنے کا ہے، دل میں اتارنے کا ہے کہ باقی جتنے بھی کرنے کے کام ہیں وہ اس وقت تک قبول نہیں جب تک توحید خالص نہیں، جب تک شرک کی نفی نہیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ لا الہ الا اللہ لا سے شروع ہوتا ہے کہ سب کی نفی، تب توحید خالص ہوگی اللہ کے لیے، تب ایک اللہ کی عبادت کی بات ہوگی. کیونکہ باقی گناہ معاف ہو سکتے ہیں لیکن شرک کا گناہ معاف بھی نہیں ہوگا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد افترى اثما عظیما. اگر اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے تو یہ گناہ وہ کبھی معاف نہ کرے گا. اس کے علاوہ جو بھی گناہ ہیں وہ جسے چاہے معاف کر دے. اور جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا اس نے بہتان باندھا اور بہت بڑے گناہ کا کام کیا، یعنی کبیرہ گناہوں میں سے نمبر 1 شرک ہے، سب سے بڑا گناہ شرک ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اہل کتاب کو کافر قرار دیتے ہیں اس بنا پر کہ انہوں نے شرک کیا. فرمایا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. سورۃ المائدہ 72. بلا شبہ وہ لوگ کافر ہیں جنہوں نے کہا کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے، ان کو خدا قرار دے دیا، حالانکہ مسیح نے تو یہ کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل اللہ کی عبادت کرو جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی. یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے خود اس بات کی تعلیم نہیں دی تھی، کیونکہ جو شخص اللہ سے شرک کرتا ہے اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے، تھوڑی دیر کے لیے ہیٹ برداشت نہیں ہوتی، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا. جہنم والے مالک جو جہنم کا داروغہ ہے اس سے کہیں گے
کہ مالک تم ہی ہماری سفارش کر دو، اور کچھ نہیں تو رب سے یہ کہو کہ ہمارا کام تمام کر دے، ہمیں موت آ جائے، لیکن جہنم میں موت بھی نہ آئے گی. دنیا میں تو یہ ہوتا ہے نا کہ اگر تکلیف حد سے بڑھے تو اس کے بعد انسان ختم ہو جاتا ہے، بے ہوش ہو جاتا ہے یا مر جاتا ہے، لیکن قیامت کے دن تو پھر جہنم میں موت بھی نہیں آئے گی. ثم لا يموت فيها ولا يحيا، وہاں نہ موت اور نہ زندگی، یعنی زندگی وہ زندگی نہیں جس کو کوئی انجوائے کر سکے، اور اسی طرح موت بھی نہیں کہ جو انسان کے لیے مشکلات کے، شر کے خاتمے کا ذریعہ بنے. اب ہم سب اس حد تک تو کہتے ہیں کہ ہم لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اور ہم شرک سے بچتے ہیں، لیکن کیا ہمیں واقعی پتا ہے کہ شرک میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں؟ بعض اوقات ہم زبان سے کہہ دیتے ہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، لیکن کچھ خیال ہمارے ایسے ہوتے ہیں یا گفتگو ایسی ہوتی ہے یا کچھ ایسی چھپے ہوئے شرک ہوتے ہیں، خفی شرک کے جن کا ہمیں علم ہی نہیں ہوتا، اور ہم زندگی بھر کرتے چلے جاتے ہیں اور توبہ بھی نہیں کرتے اس پر. اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس کی بھی اویئرنیس کریٹ کی جائے، اور چھوٹی سے چھوٹی چیز کے شرک کے جو شیڈو ہے اس سے بھی بچا جائے. حدیث میں آتا ہے، ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیتے ہوئے فرمایا، لوگوں اس شرک سے بچو کیونکہ اس کی آہٹ چیونٹی کی آہٹ سے بھی ہلکی ہوتی. کبھی کسی نے آواز سنی جب چیونٹی چلتی ہے؟ شرک کی جو آہٹ ہے، یعنی شرک ایسے داخل ہو جاتا ہے کہ پتہ بھی نہیں چلتا. آج میں دوپہر میں لیٹی تھی کہ چیونٹی آ گئی، میں نے کہا کہ پورا کمرہ بند ہے، کارپٹ بچھا ہوا ہے، اوپر کی فلور ہے، کہیں کوئی راستہ نہیں، یہ کہاں سے آ گئی پتہ بھی نہیں چلا، اور کہاں سے بیڈ پہ آ گئی. ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ سارے بھی آپ نے بندوبست کر رکھے ہو، کہیں نہ کہیں سے چپکے سے آ جاتی. آپ دیکھیے کہ صحابہ پریشان ہو گئے کہ اگر شرک یوں آ جاتا ہے تو پھر ہم اس سے کیسے بچ سکتے ہیں، فکر مند ہو گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یوں کہتے رہو، اے اللہ ہم اس بات سے آپ کی پناہ میں آتے ہیں کہ کسی چیز کو جان بوجھ کر آپ کے ساتھ شریک ٹھہرائیں، اور اس چیز سے معافی مانگتے ہیں جسے ہم جانتے ہی نہیں. وہ دعا ہے نا، اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک وانا اعلم، واعوذ بک ان اشرک بک وانا لا اعلم، کہ اللہ میں آپ کی پناہ میں اپنے آپ کو دیتا ہوں، آپ کی حفاظت میں، کہ میں جانتے بوجھتے ہوئے شرک کروں، کبھی ایسا نہ ہو، اور اس سے بھی کہ میں انجانے میں کر جاؤں اور مجھے پتہ بھی نہ ہو. اور اس دعا کے جو صحیح ترغیب و ترہیب کے الفاظ ہیں، اللہم انا نعوذ بک من ان نشرک بک شیئا نعلمہ ونستغفرک لما لا نعلم، کہ اللہ اس سے بھی بچانا، وہ بھی معاف کر دینا جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، کیونکہ بہرحال ہم انسان ہیں. اس لیے لازم ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ کا مفہوم جانیں. قرآن مجید میں آتا ہے سورت محمد میں، فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ، تم جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. اب توحید، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہاں اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، لیکن اس کا مطلب کیا ہے کہ ایک ہے؟ کس چیز میں ایک ہے؟ اپنے الہ ہونے میں ایک ہے کہ عبادت صرف اس کی ہو؟ تو اس میں توحید کی تفصیل جاننا ضروری ہے کہ توحید ہے کیا. ایک حدیث میں آتا ہے، ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک دن وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے لڑکے میں تجھے چند کلمات سکھاتا ہوں، یعنی کہ میں تمہیں چند کلمات سکھاتا ہوں، اور آپ نے ان کو سکھائے. وہ روایت ہم تک بھی پہنچی، وہ کلمات ہمیں بھی سیکھ لینے چاہیے، وہ باتیں ہمیں بھی سیکھنی چاہیے. وہ کیا ہیں؟ فرمایا، احفظ اللہ یحفظک، اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اس کا کیا مطلب اللہ کی حفاظت کرو؟ اللہ کے احکام کی حفاظت کرو، کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، وہ ہم سے کیا چاہتا ہے. تو اگر تم اپنے دین کی حفاظت کرو گے، اس بات کی کیئر کرو گے، خیال رکھو گے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے اور مجھے کس وقت میں کیا کرنا ہے، تو اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے، امان میں آ جاؤ گے. پھر فرمایا، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کی حفاظت کرو، تم اسے اپنے سامنے پاؤ گے، یعنی اللہ کے احکامات کی پابندی کرو تو تم اسے اپنے سامنے پاؤ گے، یعنی تمہاری مدد میں موجود ہوگا. جب مانگو اللہ سے مانگو، یہ ہے توحید. جب مانگو اللہ سے مانگو،
یعنی اپنی دعاؤں کو خالص اللہ کے لیے کرنا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں، جب مدد چاہو اللہ سے چاہو، اور جان رکھو کہ اگر ساری دنیا مل کر تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہے تو فائدہ نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا، نفع اور نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور اگر وہ سارے مل جائیں، صرف چند ملک یا چند لوگ نہیں، سارے اکٹھے ہو جائیں، پوری دنیا کے لوگ اکٹھے ہو جائیں اور وہ سارے مل کر تمہیں نقصان دینا چاہیں تو تمہیں نقصان نہیں دے سکتے سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، قلم اٹھا لیے گئے، صحیفے خشک ہو گئے. یعنی ہر چیز کا مالک اللہ ہے، حتیٰ کہ نفع نقصان کا مالک بھی ہو. جس انسان کے اندر یہ یقین پختہ ہوتا ہے وہ لوگوں سے پر نہیں ڈرتا، وہ توہمات کا شکار نہیں ہوتا کہ یہ جادو کر دے گا مجھ پر، وہ نظر لگا دے گا مجھے، وہ معلوم نہیں کیا پڑ دے گا مجھ پر، یہ میرا نقصان کر دے گا، وہ کر دے گا، کوئی کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ، جب تک اللہ کا اذن نہ ہو کوئی کسی پہ جادو نہیں کر سکتا، اس کا کوئی جادو اثر نہیں کر سکتا. ہاں اللہ کا اذن ہو تو جیسے اور بیماریاں لگتی ہیں یہ بھی ہو سکتا ہے، انشاءاللہ کل اس ٹاپک کی مزید وضاحت ہوگی رات کو، لیکن ہمارا یقین اس بات پر پختہ ہونا چاہیے کچھ نہیں ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے. اچھا اللہ کے ہاتھ میں تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ اللہ سے دعا مانگنی چاہیے. اس بات میں وقت ضائع کرنے کی بجائے کہ ہائے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، مجھے کیا ہو جائے اور میرے بچوں کو کیا ہو جائے اور میرے کاروبار کو کیا ہو جائے اور میرے گھر والوں کو کیا ہو جائے، ہائے دل گھبرا رہا ہے، کوئی انہونی مصیبت آنے والی، نعوذ باللہ. نہیں، ان فکروں میں پڑنے کی ضرورت نہیں. اگر کوئی شیطان ایسا وسوسہ ڈال کے غمگین کرنا چاہے، پریشان کرنا چاہے، تو انسان کیا کہے؟ میں نے اللہ پہ توکل کیا، حسبی اللہ و نعم الوکیل، کافی ہے مجھے اللہ اور وہ بہترین کارساز ہے. اور جو اس وقت کرنے کا کام ہے وہ کرو، احفظ اللہ یحفظ، اگر چاہتے ہو کہ اللہ تمہاری حفاظت کرے تو پھر تم اللہ کی مرضی کا کام کرو، جو اللہ کی نافرمانی کے کام ہے ان کو چھوڑ دو اور اللہ کی فرما برداری پر آ جاؤ. تمہارے کاموں کا ذمہ اللہ سبحانہ وتعالی خود لے لے گا، فکر کی کیا ضرورت ہے. اسی لیے تو فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پہ خوف اور غم نہیں. خوف کس چیز کے؟ یہ تفکرات توہمات تو ہمیں خوف زدہ کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، کیا آپ ٹوٹ پڑے گی. اللہ کا اذن ہوگا تو ہی کچھ ہوگا، اور ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ وہ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے. اور اگر کوئی تکلیف پہنچانا چاہے، وہیں یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو، تو بھی حل اسی کے پاس ہے. اور اگر وہ کوئی خیر پہنچانا چاہے، فلا راد لی فضلی، تو اس کے فضل کو کوئی روک ہی نہیں سکتا. کوئی کسی بھی طرح کا آپ سے حسد کرے، کوئی کسی بھی طرح کا آپ کو نقصان کرنا چاہے، کچھ نہیں ہوگا، سب اللہ کے ہاتھ میں. یہ توحید کا حصہ ہے، یہ یقین پختہ ہو جائے تو زندگی کتنی آسان ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب ایک کافر نے آ کے تلوار تانی تھی تو آپ نے کیا فرمایا؟ اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتاؤ میرے ہاتھ سے تمہیں کون بچائے گا؟ کیا فرمایا آپ نے؟ اللہ. اور ڈر گیا، بجائے اس کے کہ آپ کو ڈراتا وہ خود ڈر گیا، ہاتھ کانپنے لگا اور تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی. یہ ہمارے نبی کا اسوہ حسنہ. لیکن ہم سارا وقت اسی طرح کے بیکار توہمات اور فکروں اور پریشانیوں میں مبتلا رہتے ہیں، اور جو کرنے کا کام ہے وہ نہیں کرتے. بہت سے لوگ اللہ سے ناراض ہو بیٹھتے، نماز چھوڑ بیٹھتے، دعا نہیں کرتے، ہماری تو سنی نہیں جائے گی. شیطان ان کے دل میں اتنا پکا ڈال دیتا ہے تمہاری نہیں سنی جائے گی، تم بہت گناہگار ہو، جاؤ کسی اور سے کہو تو وہ تمہارے لیے کرے. گویا اللہ کے ساتھ جو رشتہ اور تعلق ہے ون آن ون بیسس پر وہ بیچ میں سے ختم کر دیتے ہیں، اور یوں شرک کا دروازہ کھل جاتا ہے. پھر بازو کا توحید میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا نہیں، کوئی اولاد نہیں، اس کے کوئی ماں باپ نہیں، وہ اکیلا ہے اپنی ذات میں، وہ ہر ایک سے بے نیاز ہے، اس جیسا کوئی نہیں. جو قل ھو اللہ احد ہے سورۃ الاخلاص، یہ توحید کی بہترین تفسیر ہے. آیت الکرسی جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بہترین تعارف ہے. قرآن مجید کی ان آیات کی مکمل وضاحت آپ لوگوں کو معلوم ہونی چاہیے. توحید کے کچھ تقاضے آپ کے سامنے رکھوں گی. سب سے پہلی بات یہ کہ علم، فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا، اس بات کو اچھی طرح جان لو
کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں. لیکن خالی علم حاصل کرنا فائدہ نہیں دیتا جب تک اس کے ساتھ یقین نہ ہو. کیونکہ بعض اوقات انفارمیشن تو ہوتی ہے, ہمیں ماں باپ نے بتایا, کسی ٹیچر نے بتایا, ہاں ہم نے سن لیا, معلوم ہو گیا, ہاں ہاں ٹھیک ہے, اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں, لیکن اس پر پورا یقین نہیں ہوتا. تو دل کے یقین کے ساتھ اللہ کو ایک ماننا چاہیے. اور یقین کیسا؟ کہ جس میں کسی قسم کا کوئی شک نہ ہو. کیونکہ اگر شک ہے تو وہ انسان کو نفاق کی طرف لے جاتا ہے, منافقت کی طرف لے جاتا ہے. اور اس لیے صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کہنا کافی نہیں جب تک دل نہ ہو, دل اس میں شامل نہ ہو. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. جب تک دل کے اندر یقین نہیں تو بات نہیں بنے گی. پھر آپ دیکھیے کہ یہ کیفیت موت تک قائم رہنی چاہیے. یہ نہیں کہ ایک دفعہ کہہ دیا تھا, ہاں وہ ہم نے پڑھا تھا, کسی نے ہمیں بتایا تھا, نہیں. اس کو روز دہرانے کی ضرورت ہے, اپنے دل کو ٹٹولنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمیں واقعی پکا یقین ہے اس بات پر, کوئی اور چیز اس میں نہیں آ گئی. تو مرتے وقت اگر کوئی لا الہ الا اللہ پر مرے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے اور وہ دوزخ میں داخل نہ ہوگا. لیکن اگر اس کے برعکس ہے تو مشکل ہوگی. پھر آپ دیکھیے کہ صرف یقین بھی کافی نہیں جب تک کہ قبول نہ ہو, ایکسپٹنس نہ ہو. یعنی قبول سے مراد کیا ہے؟ کہ انسان اللہ کے تمام احکامات کو خوشی سے قبول کر لے, سچے دل سے قبول کر لے. نماز کا حکم ہو, سمعنا و اطعنا, کوئی حجت بازی نہیں, بحث نہیں کہ ہاں دیکھیں نماز پڑھنے والے, نہیں, اللہ کا حکم ہے اس لیے پڑھ رہے ہیں. ہمیں نہیں معلوم کہ دوسرے پڑھنے والے کیا کرتے ہیں کیا نہیں, ان کا معاملہ اللہ کے ذمہ ہے. ہمارا کام کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جب حکم آئے تو اس کو خوشی سے قبول کر لیں اور اس کو رد نہ کریں, ریجیکٹ نہ کریں, ایکسپٹ کریں. پھر اسی طرح نہایت ضروری ہے کہ قبول کرنے کے ساتھ ہمارے اندر انقیاد بھی ہو, تابعداری بھی ہو, فرما برداری بھی ہو, اور اس چیز کو ہم چھوڑنے والے نہ ہوں, کر لینے والے ہوں, اور پوری کی پوری سبمیشن, مکمل اطاعت, مکمل فرما برداری, بغیر کسی حیل و حجت کے, بغیر کسی تاخیر کے, بغیر کسی جھجک کے, بغیر کسی دل کی تنگی کے. منافقین بھی نماز کے لیے آتے تھے نا, لیکن ان کے دلوں کا حال کیا ہوتا تھا؟ اس کے اندر اطاعت کی کیفیت نہیں ہوتی تھی, مجبوری و معذوری کے ساتھ کہ ہاں وہ اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى, سستی کے ساتھ اس کی طرف کھڑے ہوتے تھے. پھر یہ کہ انسان جو کہے اس میں سچا بھی ہو, صدق جو جھوٹ کے اپوزٹ ہے, یعنی ٹروتھ فلنس ہو. یعنی انسان یہ نہ کہے کہ زبان سے کچھ اور عمل میں کچھ. یہ کس کی صفت ہے؟ منافقین کی. قرآن مجید میں آتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں سے بعض کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے, ہم آخرت کو مانتے ہیں, حالانکہ وہ مومن نہیں ہیں. اس بات سے ڈرنا چاہیے, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی کہہ رہے ہوں لیکن اللہ کے ہاں اس کی قبولیت ہی نہ ہو. وہ کب ہوتی ہے؟ کہ جب انسان کے قول اور فعل میں تضاد ہوتا ہے. زبان سے تو کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ لیکن عمل میں نہیں ہے, اللہ کے حکم کے لیے دل میں پورا یقین نہیں اور اطاعت کا پورا جذبہ نہیں. جب آسانی ہوئی عمل کر لیا اور جب مشکل لگا تو چھوڑ دیا. کبھی سستی کی, کبھی غفلت, کبھی دکھاوا, کبھی کچھ اور چیزیں. اس لیے صدق کے ساتھ اخلاص ضروری ہے. اخلاص, سنسیئرٹی, جس میں کسی قسم کا کوئی بھی غل اور کسی قسم کی کوئی بھی آمیزش نہ, یعنی پیورٹی ہو اس کے اندر. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, یعنی کسی بھی قسم کی کوئی ریاکاری اور دکھاوا بھی نہ ہو. اخلاص شرک کے اپوزٹ ہے, لیکن ہم شرک کو صرف کیا سمجھتے ہیں؟ شرک اکبر. جبکہ شرک اصغر جس میں ریاکاری آتی ہے اس کی طرف سے عام طور پر غافل ہو جاتے ہیں. بس ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور جو ہی دیکھا کوئی آ گیا تو ہم ذرا اور زیادہ اچھے ہو کے کھڑے ہو گئے, یہ شرک ہو گیا. یعنی شرک اصغر یعنی ریاکاری ہو گئی. اس سے بھی بچنا چاہیے, کیونکہ ہماری نماز کس کے لیے تھی؟ بندوں کے لیے نہیں تھی, اللہ کے لیے تھی.
تو بندے ہیں یا نہیں، ایک ہی جیسی نماز ہونی چاہیے، ظاہر اور باطن دونوں میں ایک ہی طرح. کیونکہ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا، کہ جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اچھے عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو بھی شریک نہ کرے. ایک شخص نے آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ایمان کیا ہے، تو آپ نے فرمایا اخلاص. اس وقت آپ نے ایمان کی ڈیفینیشن کیا فرمائی؟ اخلاص، یعنی ہر چیز سے خالص، پیور. آپ دیکھیں دنیا میں جب آپ کوئی چیز لینا چاہتے ہیں تو کیا چاہتے ہیں؟ خالص ہو، کوئی ملاوٹ نہ ہو، کیونکہ ملاوٹ سے تو تاثیر بدل جاتی. اسی طرح اگر توحید میں کسی اور چیز کی ملاوٹ ہو گئی تو بات نہیں بنے گی. پھر آپ دیکھیے کہ خالص عمل ہی قبول ہوگا، کیونکہ اگر کوئی شخص کوئی کام اللہ کے لیے بھی کر رہا ہے اور ساتھ کسی اور غرض سے بھی، تو اس عمل کی قبولیت نہ ہوگی. حدیث میں آتا ہے ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ صرف وہ عمل قبول کرتا ہے جو خالص اس کی رضا کے لیے ہو، اس کو خوش کرنے کے لیے، اس کو راضی کرنے کے لیے، اس کی محبت میں، اور اس کے کرنے سے خالص اسی کی رضا مقصود ہو. پھر آپ دیکھیے کہ یہ سب کچھ ایک مشینی عمل نہیں ہے کہ ہاں ہم نے جان لیا کہ اللہ ایک ہے اور ہمیں پکا یقین آ گیا اور اب ہم اس کی ہر بات قبول کرتے ہیں اور ہم اس کی اطاعت کر رہے ہیں اور ہم اپنی اس اطاعت میں سچے ہیں، جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں اور ہماری ہر چیز بالکل اس کے لیے خالص ہے. نہیں، جب تک عمل میں محبت نہ ہو، محبت کا عنصر اور محبت کی چاشنی جب تک شامل نہ ہو، اس وقت تک بھی توحید مکمل نہیں ہوتی. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے محبت، اور جو بھی اس کی اطاعت ہے وہ محبت کے ساتھ، خوشی کے ساتھ، دل کی چاہت کے ساتھ ہو، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت ہو دل میں، نمبر دو اور تین بھی نہیں. اور یہ ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہے کہ سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت، اور ہر اس چیز سے بچنا کہ جو اللہ کی محبت میں رکاوٹ ڈالے یا اللہ کی محبت پر غالب آنے لگے. کیونکہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں، نمبر ون اللہ کی محبت ہوتی ہے، اور انہی چیزوں سے محبت رکھتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے، اور ان چیزوں سے بچتے ہیں اور ان چیزوں سے نفرت رکھتے ہیں جن سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نفرت کرتا ہے. یعنی محبت اور نفرت بھی اللہ کی رضا کے تابع ہو جائے. حدیث میں آتا ہے من اعطى للہ ومنع للہ واحب للہ وابغض للہ وانکح للہ فقد استکمل الایمان. جو شخص اللہ کی رضا کے لیے کچھ دے، اللہ کی رضا کے لیے روکے، اللہ کے لیے محبت کرے، اللہ کے لیے نفرت کرے، اللہ کی رضا کے لیے نکاح کرے، اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا. یعنی سارے کام دین کے ہوں یا دنیا کے، اللہ کی خاطر ہوں، تب ایمان مکمل ہوتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان کی دعا، مناجات، اس کی حاجات، یہ ساری کی ساری اللہ کے ساتھ ہوں. قرآن مجید میں آتا ہے اولا تدع مع اللہ الہا آخر لا الہ الا ہوا کل شیء ہالک الا وجہ لہ الحکم و الیہ ترجعون. اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو معبود نہ پکارنا، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اس کی ذات کے، اسی کے لیے فرما روائی ہے اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، تمہاری واپسی بھی اسی کی طرف ہے، وہیں سے آئے ہو وہیں واپس جانا ہے. پھر اسی طرح عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو برابر قرار دو حالانکہ اسی نے تمہیں پیدا کیا. میں نے عرض کیا یہ تو واقعی سب سے بڑا گناہ ہے، تو اس میں دعاؤں میں بھی ہمیں کسی اور کی طرف رجوع نہیں کرنا، کیونکہ دعا سے زیادہ اللہ کو کوئی چیز محبوب نہیں. یعنی اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ بندہ اپنی حاجت اور ضرورت میں بھی سب سے پہلے اس کو پکارے. اور اسی طرح جب کوئی دل میں خیال آئے کہ میرے اس کام کا کیا ہوگا، میری زندگی کا کیا ہوگا، میری بیماری کا کیا ہوگا، میرے جینے کا، مرنے کا، تو سب سے پہلے اللہ ہے نا،
اللہ ہے نا، پریشانی کس بات کی، مشکل کس بات کی، وہ ہے نا ٹیک کیئر کرنے والا، وہی میرا خالق ہے، وہی میرا مالک ہے، وہی میرا رازق ہے، اب تک کس نے رزق دیا، آئندہ کون دے گا؟ وہ چٹان کے اندر ایک کیڑے کو بھی دیتا ہے، وہ فضا میں اڑنے والے پرندوں کو بھی رزق دیتا ہے، وہ زمین کے اندر کی مخلوق کو بھی دیتا ہے، وہ سمندر کی مچھلیوں کو بھی دیتا ہے، وہ اس جگہ کی مخلوق کو بھی دیتا ہے کہ جہاں کوئی روشنی نہیں پہنچتی، سمندر کی گہرائی کے اندھیروں میں بھی وہ رزق فراہم کرتا ہے، جو ان سب کو دیتا ہے، کیا وہ مجھے نہ دے گا؟ وہی دینے والا ہے، اس لیے اسی کی طرف مجھے رجوع کرنا ہے، اسی پر توکل کرنا ہے اور اسی سے مانگنا ہے۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ صرف محبت ہی نہیں، ڈرنا بھی سب سے بڑھ کر اللہ سے۔ اب دیکھیں کہ جب ہم لوگوں کے ڈر سے کوئی کام چھوڑنے لگتے تو فوراً سوچا کریں کہ ہے یہ تو اللہ کے ڈر سے چھوڑنا چاہیے۔ تو بعض اوقات ہم لوگوں سے ڈرتے ہیں تو کسی کو دیکھا کہ وہ سر ڈھانکے ہو تو فوراً ہم بھی سر ڈھانکنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ کیا کہے گا، وہ فلاں نے دیکھ لیا تو کیا ہوگا، واٹ از دس، یہ اللہ کی عبادت ہے یا بندوں کی؟ نہیں، اس وقت کیا سوچے، شیطان یہ خیال ڈالے گا، آپ کیا اس وقت سوچے، نہیں نہیں مجھے اللہ کے لیے کرنا ہے، اور مجھے صرف اس انسان کے سامنے نہیں کرنا، مجھے ہر جگہ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کو دیکھ کے ہمیں کچھ عمل یاد آ جاتے ہیں، کیونکہ وہ عمل کر رہے تھے تو ہمیں بھی خیال آ جاتا ہے ہم بھی کر لیں، لیکن ایسا نہیں کہ اس کے بعد جب وہ جائیں تو فوراً وہ عمل چھوڑ دیں، وہ ان کی خاطر نہ ہو، وہ اللہ ہی کی خاطر ہو۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ وَإِيَّا يَفَتَّقُونَ فَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَخْشَوْنِ۔ پھر اسی طرح اللہ کے رب ہونے پہ راضی، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی، جو سچے دل سے اقرار کرتا ہے اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے اور اس کو ایمان کا لطف آ جاتا ہے، جو واقعی اللہ کو اپنا رب مان لیتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اس کی لائی ہوئی شریعت جو ہے اس کو بھی ماننا کہ جو کچھ اس نے کہا وہ درست کہا۔ اب بہت سے مسلمان غیروں کی دیکھا دیکھی یہ کہنے لگتے ہیں کہ جی قتل تو بڑی وحشیانہ سزا ہے، یا ہاتھ کاٹنا جو ہے بہت بار بیرکس قسم کی پنشمنٹ ہے۔ نہیں، اگر اللہ نے فرمایا تو سچ فرمایا، اللہ نے فرمایا تو اس میں ضرور کوئی حکمت ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جتنی بھی سزائیں ہیں اگر وہ صحیح معنوں میں نافذ کر دی جائیں تو اس کے بعد جرائم ہی کا خاتمہ ہو جائے، یا بہت قلیل تعداد میں رہ جائیں جرائم۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے یہ سزائیں نہیں بتائیں کہ سب کے ہاتھ کاٹ کے رکھ دیے جائیں یا سب کی گردنیں اڑا دی جائیں، نہیں، یہ تو وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے، یہ سب کچھ تو تمہیں زندگی دینے کے لیے، تمہارے جان مال عزت آبرو حسب نسب کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ شریعت بھیجی ہے۔ اس لیے شریعت کے جتنے بھی احکامات ہیں ان کو دل کی خوشی سے ماننا کہ اللہ نے فرمایا تو سچ ہی فرمایا۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا۔ پھر اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہونا، تقدیر پہ راضی ہونا، کیوں کیوں نہیں کرنا کہ مجھ پہ یہ غم کیوں آ گیا، یہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا۔ عبادہ بن سامت کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ اے اللہ کے نبی، کون سا عمل افضل ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ پر ایمان لانا، اس کی تصدیق کرنا، اس کے راستے میں جہاد کرنا۔ اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس سے آسان عمل چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا عفو درگزر کرنا، صبر کرنا۔ اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ارادہ تو اس سے بھی آسان عمل کا ہے۔ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہارے بارے میں جو فیصلہ کر دیں اس پر اللہ کو کوئی الزام نہ دینا۔ مثلا بعض اوقات ہماری زندگی بے چینیوں اور اضطراب اور کرب سے بھری بھی ہوتی، بٹرنس سے بھری بھی ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے اندر شکر گزاری نہیں ہوتی اور ہم اللہ کے فیصلوں پر راضی نہیں ہوتے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا، مثلا میری شکل ایسی کیوں ہے۔ کچھ لوگ اسی پہ پریشان رہتے ہیں کہ میرا رنگ ایسا کیوں ہے، میرا قد چھوٹا کیوں ہے، میرا ناک ایسا کیوں ہے، میرے بال ایسے کیوں ہیں، مجھے ایسا کیوں بنایا اللہ نے۔ کئی تو اس پہ ناراض رہتے ہیں کہ ہمیں عورت کیوں پیدا کیا، یا چلے اس پہ ناراض نہیں تو اس پہ ضرور ہوں گے کہ بیٹی کیوں ہمارے گھر پیدا ہو گئی۔ اللہ کے فیصلوں کو قبول نہیں کرتے، اللہ کی رضا پہ راضی نہیں ہوتے۔ تو اگر کوئی بیٹی کے پیدا ہونے پر افسوس کرتا ہے، اللہ سے ناراض ہوتا ہے، تو وہ دور جاہلیت والی حرکت کر رہا ہے۔ کیونکہ جاہلیت میں لوگ اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم،
کہ جب ان میں سے کسی کو بیٹی کے پیدا ہونے کی خوشخبری دی جاتی تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا، رنگ فرق ہو جاتا، رنگ بدل جاتا اور وہ غم کے گھونٹ پیتا کہ بیٹی کیوں پیدا ہوگی. تو آج بھی سو کالڈ مسلمز کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو اللہ کے اس فیصلے کو قبول نہیں کرتے. چلیے وہ تو بیٹی بھی ہے، اگر کوئی اسپیشل چائلڈ پیدا ہو جائے، کوئی خاص کمزوری کے ساتھ، مثلا نابینا بچہ پیدا ہو جائے خدا نخواستہ، یا کوئی معذور بچہ پیدا ہو جائے، چل نہیں سکتا یا بول نہیں سکتا، اس وقت تو لوگوں کی بعض اوقات ناراضگی اور جو بٹرنس ہے وہ حد سے بڑھ جاتی ہے. نعوذ باللہ، وہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی. آپ نے اللہ تعالیٰ کو کیا دے رکھا ہے کہ آپ اپنی مرضی کی چیزیں لیں؟ جو اللہ چاہے جس کو دے، جس کو چاہے بیٹے دے، جس کو چاہے بیٹیاں دے، جس کو چاہے ملا جلا کے دے. یہ ہمارا فیصلہ نہیں ہے، یہ اس کا ہے. اچھا، اس نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے آپ کو چنا ایک خاص امتحان کے لیے. اور آپ کو معلوم ہے کہ بشارت ہے اس شخص کے لیے کہ جس کی دو آنکھیں نہیں، اس کے بدلے اللہ نے اس کے لیے جنت لکھ دی. تو کیا جس کو اللہ نے صحیح سلامت نہیں معذور بچہ دے دیا، تو کیا اس کے لیے جنت نہ ہوگی؟ اس کے لیے اچھے وعدے نہیں ہیں؟ اس کے لیے اچھے انعامات نہیں ہیں؟ بعض خواتین اس پہ ناراض رہتی ہیں کہ ان کی شادی اس شخص سے کیوں ہو گئی جس سے اس کے والدین نے کر دی. کوئی اپنے رزق پر راضی نہیں ہے، کوئی کسی چیز پہ، کوئی کسی چیز پہ. یہ سب کیا ہے؟ یہ اللہ کے فیصلوں پہ ناراض ہونا توحید نہیں ہے، یہ ایمان کی تکمیل نہیں ہے، ناقص ایمان ہے، ادھورا ایمان ہے. جو بھی ہو زندگی میں جس کو ہم نہیں بدل سکتے، اسے ایکسیپٹ کریں. یہی قبول ہے، یہی انقیاد ہے، یہی طاعت ہے، یہی فرما برداری ہے کہ اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہو جائے. ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا تھا جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو حکم دیا اور خواب میں دیا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو؟ انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ ہیں کیوں، اتنے بڑھاپے میں تو بیٹا ملا اور اس کو بھی ذبح کر دو، اور کبھی کبھار تو دیکھنے کو ملا. اور بیٹے نے بھی یہ نہیں کہا کہ اچھا آپ ویسے تو کہیں اور رہتے ہیں اور اتنا عرصہ تو آپ آئے ہی نہیں، آپ نے مجھے میری ماں کے پاس چھوڑ دیا اور اب آپ آئے اور آپ کہتے چلو میرے ساتھ، میں تمہیں ذبح کرنا چاہتا ہوں. کیسی ماں تھی جس نے وہ بیٹا پالا؟ باپ نہیں تھے وہاں، لیکن اس عورت کے اندر ایمان تھا نا، اور وہ ایمان اپنے بچے میں اس نے ڈالا، اس کو سکھایا. اور پھر آپ دیکھیے کہ کس طرح جب وہ خواب سناتے تو کہتے یا ابت فعل ما تؤمر، ابا جان آپ جو چاہتے ہیں کریے، میں اللہ کی خاطر قربان ہو جاؤں، میں حاضر ہوں. اور وہ انگلی پکڑ کے چلتے ہیں. فلما اسلما، دونوں سر تسلیم خم کر دیتے ہیں. وطلہ للجبین، الٹا کر کے لٹاتے ہیں ماتھے کے بل، اور پھر چھری چلا دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے قربانی قبول کر لی. وفدیناہ بذبحن عظیم، کہ ابراہیم تم نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور اللہ نے اس کے بدلے میں مینڈا وہاں پر ڈال دیا، اور اس کے بعد ہم اس سنت کی پیروی کرتے ہیں. یہ اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا. حضرت ہاجرہ کو جب ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کے جا رہے تھے مکہ کی اس وادی میں جس میں کوئی شیلٹر نہیں، کوئی شیلٹر نہیں، کوئی درخت نہیں، پانی نہیں، کھانا نہیں، کوئی کمرہ نہیں، کچھ بھی نہیں، نتھنگ، اور چھوڑ کے واپس جا رہے ہیں، صرف پانی کی ایک مشک ہے اس کے ساتھ اور چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ. حضرت ہاجرہ پیچھے آتی ہیں، کہتی آپ کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ وہ خاموش ہے. پوچھتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو حکم دیا؟ کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ میرا شوہر سب سے زیادہ اللہ کا فرما بردار ہے اور اس کا ہر فیصلہ اللہ کے حکم کے مطابق. کہتے ہیں اللہ نے آپ کو حکم دیا؟ اور کہتے ہیں ہاں اللہ کا حکم. کہتے پھر میں راضی ہوں. وہ چلے جاتے ہیں، یہ نہیں کہتے کل آؤں گا، ایک مہینے بعد آؤں گا، جا کے ٹیکسٹ کروں گا، میل کروں گا، فون کروں گا، کچھ بھی نہیں، کوئی پتہ نہیں کب آئیں گے. لیکن جو تسلیم اور رضا کی کیفیت ہے اور جس دل سے اللہ کے فیصلے کو قبول کیا ہے، اور جس طرح پھر وہ پانی کی تلاش میں نکلی ہیں، اللہ نے اس کو بھی سنت بنا دیا. ایک ایک قدم ابراہیم علیہ السلام کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر ہم سب کے لیے سنت بن گیا. اور جب آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو بھی کیا کہ حسبی اللہ ونعم الوکیل، اللہ نے اس آگ کو گلو گلزار بنا دی. ہم اللہ کے فیصلے قبول نہیں کرتے، ہم راضی نہیں ہوتے، ہم کہتے ہیں کیوں ہو گیا، کاش یہ گھر سے نہ جاتا تو ایکسیڈنٹ نہ ہوتا، کاش وہ فلانا نہ بلاتا تو یوں نہ مرتا. یہ سب جاہلیت کی باتیں ہیں اور یہ عقیدہ توحید کے منافی ہیں. اف اور بٹ کفار کا کال ہوتا ہے. قل لن یصیبنا
اِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا. ہرگز نہیں ہمیں کوئی تکلیف پہنچ سکتی مگر جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہو. اچھا بھی تکلیف کیوں لکھ دی؟ اللہ تو رحمان اور رحیم ہے. اس لیے کہ اللہ نے یہ دنیا امتحان کے لیے پیدا کی ہے. یہاں سب کو آزمایا جائے گا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. یہ جو إِنَّا لِلَّهِ اور إِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ یہ ہے توحید. ہم اللہ کے ہیں، اسی کی طرف واپس جانا ہے. یہ ہمیشہ کے لیے تھوڑی ہے، چند دن کا امتحان ہے، ٹیسٹ ہے، کسی کا زیادہ ہے کسی کا تھوڑا. جو جتنا بڑا امتحان دیتا اور پاس ہوتا ہے اتنے بڑے درجے پہ جاتا ہے. اب ایک شخص جو صرف ہائی اسکول کر کے کہیں جاب کرتا ہے، اور ایک وہ جو پی ایچ ڈی کرتا ہے یا پھر کسی خاص فیلڈ میں اسپیشلائز کرتا ہے، دونوں کا درجہ برابر تھوڑی ہو سکتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کے اوپر زیادہ بڑا امتحان ڈالتا ہے، کچھ کے اوپر کم. تو جو راضی ہو گیا اللہ اس سے راضی ہو گیا، اور جو اللہ سے ناراض ہوا اللہ اس سے ناراض ہو گیا. تو یہ بھی توحید کا حصہ ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سے مایوس نہیں ہونا، مایوس ہی نہیں، ہمیشہ ہوپ فل رہے. جب اللہ ہے تو ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، زمین و آسمان کو تھامے ہوئے ہیں. وسع کرسیہ السماوات والارض، کس بات کا غم ہے؟ وہ ہے نا، کوئی مشکل نہیں. پکارنا سیکھیں، مانگنا سیکھیں، توکل کرنا سیکھیں، اس پر اعتماد کرنا سیکھیں، اس کے آگے گڑ گڑانا سیکھیں، پھر آپ دیکھیں کیسے میریکل ہوتے ہیں. ابن عباس سے روایت ہے، ایک آدمی نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کبیرہ گناہ کون سے؟ آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کے رزق سے مایوس ہونا، اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا. تو یہ نہیں کرنا. اسی طرح اللہ سے بدگمان نہیں ہونا، یہ بھی ایمان کا حصہ ہے کہ بدگمانی نہیں. جابر کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ اپنی وفات سے 3 روز قبل فرما رہے تھے کہ تم میں سے ہر شخص اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھتے ہوئے فوت ہو، یعنی جب دنیا سے جائے تو اللہ کے بارے میں اچھا گمان ہو کہ یا اللہ تو ہے، تو میرا راز ہے، تو مہمان ہے. چھوٹی سی ٹپ دیتی ہوں، جب آپ کا دل خفا ہو، کوئی انسان آپ کو ہرٹ کرے، ویسے شوہر نے کوئی سخت بات کہہ دی، بہن بھائیوں نے، ماں باپ نے، کسی دوست نے، کسی نے، اور آپ کا دل بہت ٹوٹا اور آپ کو دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں رہا مثلاً، یا آپ کے اندر یہ احساس ہے کہ بہت بے وفا نکلا فلاں شخص، یا اس نے میرے اعتماد یا میرے بھرم کو توڑ دیا وغیرہ وغیرہ. اول تو ہمیں اتنا کرنا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن غلطی ہماری کہ ہم نے کیا. پھر جب ٹوٹا تو اللہ نے توڑا تاکہ ہم اللہ کی طرف راغب ہوں. یہ وقت ہے یا شیطان آپ کو اچک لے گا یا آپ رحمان کی طرف آ جائیں گے. ایسے میں آپ صرف اللہ ہی کو پکارا کرے اور کہا کرے اللہ تو ہے، جب تو ہے تو میرے لیے کافی ہے، ساری دنیا بھی منہ موڑ لے تو میرے لیے کافی ہے. اللہ آپ کے دل کو ٹھنڈک سے بھر دے گا. کسی کا رویہ، کسی کی بے رخی، کسی کی بے نیازی دکھ نہ دے گا. ٹھیک ہے، وقتی طور پر انسان ہے نا ہم، ہماری توقعات ہوتی ہیں لوگوں سے، بچوں سے ہوتی ہیں. ہم دیکھیں کہ ماں کا دل عام طور پہ کب دکھتا ہے، کب ہم بہت دکھی ہو جاتے ہیں، ہمارے آنسو نکل آتے ہیں جب بچے بدتمیزی کریں یا بات نہ مانیں، تو ہماری ساری ہوپ ختم ہونے لگتی ہے. ہم کہتے ہیں اتنا ان کو دکھ سے پالا، بڑا کیا، اتنا کچھ انہیں دیا، اور یہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ ہمارے بڑھاپے کا سہارا کون ہوگا؟ لا حول ولا قوت الا بالله. یہ بچے کب سے ہمارا سہارا ہو گئے؟ سہارا تو صرف اللہ ہے، کوئی سہارا نہیں ہے. کسی پر ایسی توقع نہ رکھے کہ یہ کام آئے گا، کیونکہ کبھی ہم ایک کے اوپر رکھتے، کبھی دوسرے پہ، وہ توڑتا میں وہ توڑتا، توڑ توڑ کے توڑتے ہیں لوگ. اور جو اللہ کی طرف راغب ہو، اس کا ٹوٹنا بھی اس کے لیے بڑی خیر و عافیت کا سبب بنتا ہے. وہ واقعی پھر توحید خالص ہوتی ہے. پھر اسی طرح غیر اللہ کی قسم نہیں کھانی چاہیے. غیر اللہ کی قسم جو ہے یہ بھی شرک ہے. حدیث میں آتا ہے جس نے غیر اللہ کی قسم کھائی اس نے شرک کیا. کئی لوگ جہالت میں کہہ رہے تھے تیرے سر کی قسم، باپ کی قسم، ماں کی قسم، پتہ نہیں کس کس کی، کسی چیز کی نہیں، بس اللہ کی، اور وہ بھی ضرورت کے تحت. اللہ کے نام کو ایسے ہی چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے مت استعمال کریں. پھر اسی طرح گفتگو میں شرک سے محتاط رہیں. بعض اوقات وہ کریپ ان ہو جاتا، پتہ نہیں چلتا کیا کہہ بیٹھے. قبیلہ جہنہ کی ایک خاتون قتیلہ روایت کرتی ہے کہ ایک یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. عرض کی، یہودی جو تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا
کہ اللہ کے ساتھ تم شریک مقرر کرتے ہو اور شرک کرتے ہو، کیا کہہ کے کہ تم چاہو اور اللہ چاہے، اور تم لوگ کہتے ہو قسم ہے کعبہ کی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو حکم دیا کہ جب وہ قسم کھانے کا ارادہ کریں تو کہیں قسم ہے کعبہ کے رب کی، اور یوں کہیں کہ جو اللہ چاہے پھر جو آپ چاہیں. یہ نہ کہیں جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، یہ شرک ہے. یعنی اس بات میں بہت محتاط رہے کہ ہماری گفتگو میں یہ لفظ کہیں بھولے سے بھی نہ آئے. اچھا، ہماری گفتگو میں کیوں آ جاتے ہیں باتوں میں؟ کیونکہ لوگ بول رہے ہوتے ہیں نا، ہم بھی ویسے ہی سوچنا شروع کر دیں، بغیر سوچے سمجھے ہم وہ باتیں بولنا شروع کر دیتے، وہ لفظ ہماری زبان پہ بھی آ جاتے ہیں. تو کبھی یہ نہ کہیں جو اللہ چاہے جو آپ چاہے، نو، جو اللہ چاہے اور پھر آپ کی مرضی. اصل تو وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین. پھر آپ دیکھیے کہ یہ لا الہ الا اللہ ہے نا، اس کا پڑھنا صرف مصیبتیں نہیں لاتا کہ مشکل ہو جائے گی زندگی. ٹھیک ہے، مشکل بھی ہوتی ہے کیونکہ لوگ انسیکیور ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں اچھا اس کا اتنا اللہ پہ بھروسہ ہے، یہ تو ہم پر کچھ بھروسہ ہی نہیں کرتا اور ہمیں چاہتا ہی نہیں ایسا، اور اتنی محبت نہیں ہم سے کرتا، اللہ سے محبت ہم سے زیادہ کرتا ہے. تو یاد رکھیے کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والا کامیاب ہے، اللہ کی توحید اختیار کرنے والا دنیا میں بھی مشکلات سے انشاءاللہ نجات پائے گا اور آخرت میں بھی. سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ کہا تو ایک دن یہ کلمہ اسے مصائب سے نجات دلائے گا، اس سے پہلے جو ہو چکا وہ ہو چکا. ایک اور حدیث میں آتا ہے، ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ جب بھی بندہ خالص ہو کے لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ عرش تک پہنچ جاتا ہے کلمہ، جب تک انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے. جب دل گھبرائے، جب پریشان ہو، تو اپنے ہی دل میں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اور توحید کی ساری چیزوں کو یاد کر کر کے اللہ کو پکارے. ایک اور روایت میں آتا ہے جس نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کیونکہ اس میں اور تاکید ہے نا، شرک کی بھی نفی کر دی گئی، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، خالص دل سے پڑھا، زبان سے اس کی تصدیق کرے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ زمین میں اس کے کہنے والے کی طرف دیکھتا ہے، اور جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے دیکھ لیا اس بندے کا یہ حق ہے کہ اس کا مطالبہ اس کو عطا کر دے. افضل کلمہ جو پیغمبروں نے حج کے موقع پر پڑھا، عرفہ کے دن پڑھا، وہ کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اس کو آپ آزما کے دیکھ لیجیے، کہیں تنگی ہو، کہیں دل گھبرائے، کہیں پریشانی ہو، کہیں رکاوٹ آئے، اللہ کی توحید کو پکارنے لگے، یعنی توحید کے کلمے کا اقرار کرنے لگے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اور جو چیز اٹکی ہوئی ہو نا، جو مشکل، کہیں وہو علی کل شیء قدیر، وہو علی کل شیء قدیر. یہ مشکلات ہمارے لیے، اس کے لیے نہیں ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، پورے یقین کے ساتھ یہ کہیں، اور آپ دیکھیں گے کیسے لگے گا، جیسے دل سے وہ دھواں اور غم کا غبار باہر آنے لگا، ایسی سکینت نازل ہوگی کہ آپ حیران ہو جائیں گے. اور سب سے بہترین ذکر ہے یہ لا الہ الا اللہ، اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ابن آدم، جب تک تو مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے مغفرت کی امید رکھے گا، میں تجھے معاف کرتا رہوں گا. اور باوجود اس چیز کے جو تیرے اندر پائی جاتی ہے، نہیں گناہ، گناہوں کے باوجود میں تجھے معاف کر دوں گا اور تیری دعا سنوں گا، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. اے ابن آدم، خواہ تیرے گناہ آسمان کے کناروں تک پہنچ جائیں، تب بھی اگر تو مجھ سے مغفرت مانگے گا، یعنی خالص اللہ کو پکارے گا، تو میں تجھے معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. اے ابن آدم، اگر تو زمین کے برابر بھی گناہ کرنے کے بعد مجھے اس حالت میں ملے گا کہ تو نے شرک نہیں کیا، تو میں تجھے اتنی ہی مغفرت عطا کروں گا. یعنی شرک نہ ہو تو بڑے سے بڑے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور جنت میں داخلہ اس کے لیے لکھ دیا جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی انہی کو نصیب ہوگی کہ جس نے سچے دل سے لا الہ الا اللہ پڑھا. ایسے شخص پر دوزخ کی آگ حرام کر دی گئی ہے کہ جس نے خالصتا لا الہ الا اللہ کے اوپر یقین کیا، اس کا اقرار کیا. ایسے شخص کو اگر اس کے کبیرہ گناہ بھی اور ان کی سزا کی وجہ سے جہنم میں داخل بھی کر دیا جائے، تو اگر اس کے دل میں ایک
گیہوں کے دانے برابر بھی خیر ہوئی، توحید ہوئی، تو اس کو جہنم سے نکال لیا جائے گا. پھر آپ دیکھیے کہ اسلام کی بنیادوں میں جو مختصر نماز ہے اس کی پابندی بہت ضروری ہے. کیونکہ بعض اوقات لوگ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ پڑھنے سے کیا ہوگا، بس جنت میں چلے جائیں گے، نماز نہیں پڑھتے. دیکھیے توحید کیا ہے، کہ اللہ کی بات بھی مانی جائے. جب آپ نے اللہ کو الہ کہا تو پھر اللہ کی عبادت بھی ضروری ہے. اور نماز کس طرح پڑھی جائے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، اپنی مرضی سے اس کی ڈیفینیشن نہ بیان کی جائے. بازو کا ایسا ہوتا ہے نا کہ دوپٹے سے بال جھلک رہے ہوتے ہیں یا بازو ننگے ہو رہے ہیں، اگر کسی کو روکا جائے بھی نہیں، ذرا ٹھیک سے پڑھو، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں دیکھتے. بھائی یہ چھوٹی بڑی باتوں کی بات نہیں ہے، ہر چیز کا ایک طریقہ ہے. مثلا جو یونیفارم ہوتا ہے، بعض جگہ یونیفارم کے اوپر کوئی کڑھائی بھی ہوتی، آپ کے سفید شرٹ تو ہے، کیا فرق پڑتا ہے اگر وہ بیج نہیں لگا ہوا. اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو نہیں دیکھا جاتا. نہیں، یہ آپ کے یونیفارم کا حصہ ہے، اس کے بغیر بات پوری نہیں ہوتی. دنیا میں تو ہم اتنی پابندی کرتے ہیں، لیکن اللہ کے ہاں نماز کا بھی ایک یونیفارم ہے، اس میں حاضر ہونا لازم ہے. پھر اسی طرح روزہ، اور روزہ بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، ڈائٹنگ کے لیے نہیں. ڈائٹنگ بونس ہے، وہ آپ مل جائے گا، لیکن بعض اوقات تو اس سے اور وزن بڑھ جاتا ہے، کیونکہ سارے دن کے بعد اکٹھا بہت سا کھا لیتے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ روزہ جہنم سے آزادی کا ذریعہ ہے. پھر زکات، زکات اللہ کے لیے، اللہ کی خاطر، غریبوں مسکینوں کا جو حق ہے. اور حدیث میں آتا ہے نا کہ اگر تم نے زکات ادا کر دی تو جو تمہارا ذمہ تھا تم نے اسے پورا کر دیا. اب بعض اوقات لوگ زکات دے رہے ہوتے ہیں لیکن اس کا بھی دکھاوا کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے ذریعے بھی ایک نام پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ ہم بہت سخی ہیں، حالانکہ وہ تو آپ کا حق ہی نہیں. اگر آپ ادا نہیں کرتے تو گویا آپ نے غریبوں کا مال اپنے مال میں رکھا ہوا ہے، جو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. وقت آنے پر ایک دم اس کو الگ کر دیں. اور جو ادا نہ کرے اس کے لیے بہت سخت وعید ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سونے یا چاندی والا اس کا حق ادا نہیں کرتا، اس کے لیے قیامت کے دن آگ کی پلیٹیں بنائی جائیں گی، اور ان کو جہنم کی آگ میں خوب گرم کیا جائے گا، اور ان سے اس کے پہلو، پیشانی اور پیٹھ کو دہا جائے گا. جب وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے تو ان کو دوبارہ گرم کیا جائے گا، اور اس دن برابر ہی عمل اس کے ساتھ ہوتا رہے گا جس کی مقدار 50,000 سال کے برابر، یعنی حشر کے دن، یہاں تک کہ بندوں کا فیصلہ ہو جائے. تو زکات ادا نہ کرنے والے کے لیے پورا حشر کا میدان سزا ہی سزا ہے. ہاں، اس کے بعد وہ جنت میں جائے یا جہنم میں، یہ بات کا فیصلہ ہے. پھر اسی طرح سانپ کی شکل اختیار کر کے اس کو ڈسے گا. اصل میں یہ کہ زکات مال کو پاک بھی کرتی ہے اور مال کی حفاظت بھی کرتی ہے. پھر اسی طرح حج ہے، حج بھی دین کی بنیادوں میں سے ہے. فرض ہو جائے اگر حج تو جلدی ادا کرنا چاہیے، کیونکہ کسی کو نہیں معلوم کہ کل کیا پیش آنے والا ہے. ایسا نہ ہو کہ فرض ادا کیے بغیر مر جائے. تو اس لیے توحید کے بعد یہ جو باقی چیزیں ہیں ان کا پورا کرنا بھی نہایت ضروری ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اگر اس موضوع سے متعلق کوئی سوال ہو آپ کا تو آپ اس کو کر سکتے ہیں. اگر کوئی بات مزید آپ ایڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. فرمائیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کیونکہ ہم نبی کی امتی ہیں تو ہم ضرور بخشے جائیں گے. جی، یہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کی امتی ہیں تو ہم ضرور بخشے جائیں گے. ٹھیک ہے، اگر آپ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سچے دل سے پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ بخشے جائیں گے. دنیا میں اگر گناہوں کی معافی مانگ لی تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں، اور اگر معافی نہیں مانگی اور گناہ کی حالت میں فوت ہوئے تو اللہ چاہے تو بھی معاف کر دے، اس کا فیصلہ ہے. لیکن یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو پہلے جہنم میں بھیجا جائے گا اور وہاں وہ اپنے گناہوں کی سزا پائیں گے. جیسے ابھی میں نے زکات کے بارے میں کہا نا کہ زکات ادا نہ کرنے والے کو حشر کے میدان میں پلیٹوں سے دعویٰ جائے گا، میٹالک پلیٹس کو جہنم میں گرم کر کر کے، اور پھر جب وہ پاک ہو جائیں گے تو پھر وہاں ان کو نکالا جائے گا. جب وہ نکالے جائیں گے تو جنت میں جانے سے پہلے ان کو ایک جگہ پر ایک نہر الحیات ہے، اس کا پانی ان پہ ڈالا جائے گا جس سے ان کے جسم دوبارہ اگنے لگیں گے. لیکن وہ جب جسم ان کے پورے بنیں گے تو بھی ان کے اوپر جلنے کے نشان ہوں گے، اور اس حال میں جب وہ جنت میں داخل کیے جائیں گے تو وہ نشان نظر آئیں گے، اور ان کو جہنمیون کہا جائے گا. جہنمیون کہا جائے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جہنم سے ہو کر آئے ہیں، نکل جائیں گے. کیونکہ ابھی میں نے عرض کیا نا کہ
جس کے دل میں گیہوں یعنی گندم کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے، وہ توحید پر ہے، لیکن اس کے ساتھ اس نے غلط کام بہت کیے ہیں، تو وہ بالآخر جنت میں پہنچے گا، بخشا جائے گا، کچھ سزا کے بغیر کچھ سزا کے ساتھ. یہ اجتماعی دعا کے بارے میں بتا رہی پلیز، کے جو ہم مجالس کرواتے ہیں ان کے بعد خواتین کہتی ہیں کہ اجتماعی دعا ان کے شریف حسد کیا ہے. اس میں آپ دیکھیے کہ اس معاملے میں جو میری تحقیق ہے اور اس میں جو مختلف لوگوں سے میں نے معلوم کیا ہے، اسے دو رائے پائی جاتی. ایک تو کہتے ہیں کہ نہیں جی کوئی نہیں ہونی چاہیے، اور مجلس کے خاتمے کی دعا جو سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت کافی ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو دعا کا حکم دیا ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تو اس کے لیے کوئی پابندی نہیں لگائی کہ یہاں پکارو یہاں نہ پکارو، پہلے نہ پکارو اور بعد میں پکارو، اور اکیلے پکارو اور جمع ہو کے نہ پکارو، اس میں کہیں کوئی پابندی نہیں رکھی. تو اس صورت میں وہ کہتے ہیں کہ اگر مجلس کے اختتام پر بھی دعا مانگ لی جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، یعنی منع کہیں نہیں کیا گیا. ان کا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی بچہ اپنے ماں باپ کے ڈر سے نماز پڑھ رہا ہے تو کیا یہ شرک میں آئے گا؟ اب دیکھیے کہ ابتدا میں جب بچوں کی تربیت ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت ایک فیز ہوتا ہے کہ جس میں وہ سب سے پہلے سامنے والی چیز سے ڈرتے ہیں، اور ابھی ان کا اتنا شعور بیدار نہیں ہوتا، لیکن جب وہ بالغ ہو جائے شعور بیدار ہو جائے تو صرف اپنا ڈرنا ہو، اللہ کی خاطر سب کچھ کرنے والے ہوں، کیونکہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز میری قربانی، میرا جینا میرا مرنا صرف اللہ کے لیے. اب آپ دیکھیے کہ جب وہ ماں باپ کے ڈر سے پڑھتے ہیں تو ماں باپ کو حکم ہے نا کہ جب 10 سال کے ہو جائیں تو مارو. کچھ عرصہ یہ آئے گا کہ جس میں وہ ماں باپ کی خاطر پڑھیں گے کہ انہوں نے کہا ہے، یا آپ کہیں گے تو پڑھیں گے، یا آپ کے ڈر سے پڑھیں گے، لیکن یہ ٹیمپرری فیز ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ ان کو سمجھانا چاہیے کہ دیکھو میری خاطر نہیں پڑھو، اللہ کی خاطر پڑھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسی پہ اجر دیں گے جو تم اللہ کی خاطر کام کرو. لیکن ہمیں انہیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ تم شرک کر رہے ہو میری وجہ سے پڑھ، ایسی باتیں نہ کریں. تربیت میں ایک اصول یاد رکھیں، منفی جملے نہ دہرائیں، کہ ہم منفی چیز سے روک رہے ہیں اور منفی باتیں کر رہے ہیں، وہ اسی کو یاد کر لیں گے، وہی ان کے اندر اور پختہ ہو جائے گا. تو مثبت بات کریں کہ دیکھو کہ نماز تو اللہ کے لیے ہوتی ہے نا، تو اللہ تعالیٰ جب بلائے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی پکار آئے تو بس پھر اللہ کے لیے اٹھ جاؤ. یہ ساتھ ساتھ ان کو سکھاتے جائیں. اسی طرح جب بڑوں کے احترام میں کوئی چیز آپ کرتے ہیں، نماز روزہ حج زکات تو احترام میں نہیں ہونی چاہیے قطعاً، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی آیا تو آپ احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں، یا وہ نہیں مطالبہ کرتے لیکن خود ہی آپ اٹھ کے ملاقات کے لیے آگے آتے ہیں، یا ان کے احترام میں اپنی جگہ چھوڑ دیتے ہیں کہ بھی وہ آئے ہیں مجلس میں تو ان کو بٹھا دیں، یا کوئی عمر میں بڑا ہے یا کچھ. تو احترام تو خود دین نے سکھایا، لیکن اس کی جزا ان سے نہ چاہیں، کریں اللہ کے لیے. ان کا احترام کریں لیکن کس کی خوشی کریں؟ اللہ کی، کہ اس کا اجر اللہ مجھے دے گا. یہ نہ کریں کہ اچھا میں نے تو بڑے کا احترام کیا تھا اور اس نے مجھے کچھ دیا ہی نہیں. والدین کی بھی خدمت اس لیے نہ کریں کہ وہ وراثت سے ایکسٹرا آپ کو کچھ دیں، اللہ کا حکم ہے جزا اللہ سے چاہے، اللہ سے بڑھ کر کون جزا دے سکتا ہے. جی آپ فرمائیے. وعلیکم السلام. اس سے احتیاط کرنی چاہیے. میں چونکہ کرواتی تھی پہلے یہ دعا، کبھی نہیں بھی کرواتی، تو مجھے کچھ لوگوں نے اعتراض کیا، پھر میں نے اس پہ اسٹڈیز شروع کی، اس پہ پڑھنا شروع کیا اور دلائل اکٹھے کیے کہ اگر کوئی اکٹھے کسی موقع پہ دعا کر لیتا ہے تو کہاں سے بدعت ہو گئی؟ دعا ہی ہے نا، کیا منع کیا گیا ہے؟ جب منع نہیں کیا الاصل فی الامور الاباحہ، تو ہر چیز کو بدعت نہیں کہے. یہ نہیں کہے کہ اس وقت لازمی دعا ہونی چاہیے، یا یہ دعا دین کا حصہ ہے، یا اس دعا کے بغیر آپ کا کام ہی پورا نہیں ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے. کبھی کر لے کبھی نہ کرے تو اس کو ایشو نہیں بنانا چاہیے، کیونکہ سنت میں بھی بعض مواقع ایسے ہیں جہاں اجتماعی دعا ہوئی ہے، جیسے بارش نہیں آئی تو اجتماعی دعا ہوئی ہے، یعنی نماز کی شکل میں، یا اور جگہوں پر جیسے جی فوجوں کو خطاب کرنے کے بعد جی ہاں. تو اس میں یہ ہے کہ جس چیز کا ہمیں علم نہ ہو، یہ صرف ہم نے ایک ہی دلیل کوئی سن لی ہو اور اس کے بعد ہم لوگوں کے اوپر فتویٰ لگانا شروع کر دیں، تو اس سے بھی بچنا چاہیے. جی اور
ان کا سوال یہ کہ کسی کا واسطہ دے کے دعا کرنی چاہیے یا نہیں. پھر آپ یہ دیکھیں کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واسطہ دے کے دعا کی؟ نہیں کی. تو جب آپ نے نہیں کی تو ہمیں بھی نہیں کرنی. اللہ تعالیٰ کا جو قرب ہے اور بیچ میں سے یہ سارے وسائل ہٹا کے جو ون آن ون بیس پہ اللہ تعالیٰ کو پکارنا ہے وہ سب سے بہترین ہے. دیکھیے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگ ان کو گالیاں دیتے تھے یا مجنون کہتے تھے یا پھر اور برا بلا کہتے تھے کیا آپ ان کو بدعائیں دیتے تھے؟ ہرگز نہیں. آپ ان کی ہدایت کی دعائیں کرتے تھے. یہ ہماری ناسمجھی ہے کہ ہم دعویٰ کرنے کی بجائے ان کے سامنے جب دلیل دینے سے عاجز ہو جاتے ہیں تو ہم اس طرح کی حرکتیں شروع کر دیتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ پہلے صبر سے کام لیں, سمجھائیں, اور پھر اگر کسی بھی طرح وہ نہ ہو تو پھر اجتماعی طور پر جو بھی کوئی ہو ہر انڈیویجول ایسے کام نہ شروع کر دے. جی وعلیکم السلام. جی ہاں, ہم اللہ سے بھی مانگتے ہیں, کبھی کسی کو بھی کہہ دیتے کہ آپ بھی ہمارے لیے دعا کرے گا, تو یہ کیا شرک میں آئے گا؟ نہیں. دیکھیے اگر مثلاً کوئی حج پہ جا رہا ہے, عمرے پہ جا رہا ہے, تو آپ کہہ دیتے ہیں مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے, تو کوئی حرج نہیں. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے ایک مرتبہ کہا تھا. اسی طرح آپ دیکھیے کہ جو مومن بھائی کسی دوسرے مومن کے لیے غائبانہ طور پر دعا کرتا ہے تو فرشتہ اس پر مقرر ہوتا ہے, وہ آمین کہتا ہے, اور جب وہ آمین کہتا ہے تو اس کو یہ کہتا ہے کہ تمہارے لیے بھی وہی, یعنی کہ دوسرے کے لیے دعا خود بھی کرنی چاہیے, اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی کو کہتے ہیں کہ آپ بھی میرے لیے دعا کریں تو اس میں کوئی حرج نہیں, ایز لانگ ایز آپ خود دعا کر رہے ہو. یہ نہیں کہ آپ خود تو اپنی دنیا میں مشغول ہو اور دعا کرانے کے لیے آپ دوسروں کو کہہ دیں کہ بس. ایک اور چیز, کسی کے بارے میں یہ گمان نہ رکھے کہ اس کی تو ضرور قبول ہو جائے گی اور میری نہیں ہوگی, یہ درست نہیں. ٹھیک ہے, ہم سب ایک دوسرے کے لیے دعا کریں, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب, لیکن یہ سمجھنا کہ اس کے ہاتھ میں کوئی گارنٹی ہے اور یہ تو سب کچھ کروا سکتا ہے اللہ سے, یہ غلط ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں تو اپنی ذات کے لیے بھی نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں مگر جو اللہ چاہے. یہ قرآن مجید میں آیات موجود ہیں. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کے لیے نفع نقصان کے مالک نہیں, کوئی بھی دوسرا انسان ہمارے نفع نقصان کا مالک نہیں ہو سکتا کہ جس پر ہم یہ یقین رکھیں کہ ہاں میں اس سے کرواؤں دعا تو پھر تو لازمی قبول ہو جائے گی. اس لیے چلو فلاں کے پاس جاتے ہیں یا اس کو فون کر کے کہتے ہیں یا اس سے کرواتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اچھا گمان رکھیں, سب کو کہیں, لیکن قبولیت تو صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہی کے ہاتھ میں ہے. انہوں نے سوال کیا کہ کیا اسلام میں اجازت ہے اس بات کی کہ ہم مال جمع کر سکیں؟ کیا مال جمع کرنا بری بات ہے جبکہ ہم زکات دیتے ہیں؟ بات یہ کہ مال جمع کرنا صرف اس صورت میں برا ہے کہ جب زکات ادا نہ کی جائے اور فقراء مساکین کا حق ادا نہ کیا جائے. اگر آپ ان کا حق ادا کر دیتے ہیں اور اس کے بعد بھی آپ کے پاس جمع ہے اور وہ اللہ کی ایک نعمت ہے اور پھر سال گزرتا ہے تو پھر اس جمع میں سے اور نکالتے ہیں, تو مومن کے پاس تو اس طرح جمع ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ایک قارون کا خزانہ بن جائے, کیونکہ اس کو تو ہر سال اس میں سے نکالتے ہی رہنا, نکالتے ہی رہنا, نکالتے ہی رہنا ہے. لیکن اگر جمع نہ ہو تو وراثت کا قانون جس کو علم فرائض کہا گیا وہ کہاں سے آئے؟ تو اس لیے جمع میں جو کنز بنتا ہے وہ مال ہے جس کی زکات ادا نہیں ہوتی. میں میرا کوشچن یہ ہے کہ ہم لوگ کہتے ہیں نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اور صحابہ کرام کے لیے بھی ہم حضرت لگاتے ہیں, تو مجھے کسی نے کہا کہ یہ صحیح نہیں ہے کیونکہ اس کا مطلب حاضر و ناظر کی سینس میں چلا جاتا ہے. آپ کی نیت یہی ہوتی تھی کہ وہ حاضر ہو گئے؟ ہم لوگوں نے اتنا زیادہ سنا, میں نا بچپن سے میں نے اس کا پھر عربک سوچا تو مطلب حضر آ گئی, اس کا روح نکلتا ہے, تو مجھے کچھ کنفیوژن ہوئی. میں نے کہا کہ یہ صرف آپ سے ڈائریکٹلی پوچھا جا سکتا ہے کیونکہ دیکھیے حضرت کلمہ ادب, کئی لوگ سید یوز کرتے, اس طرح تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے سید کا لفظ بھی استعمال کرنے سے منع فرمایا. حضرت کا معنی کیا آپ نے ڈکشنری میں روٹ کو مت دیکھے, حضرت لفظ کیا اس کا معنی یہ بنتا ہے کیا لفظی ترجمے میں یہ معنی آتا ہے حضرت کا کہ حاضر ہو گئے؟ نہیں, جب آپ صحابہ کو حضرت کہتے ہیں تو وہ حاضر تھوڑی ہوتے ہیں. یہ ہم میں سے کس کی نیت ہوتی ہے کہ میں حضرت عمر کہہ رہی ہوں تو حضرت عمر حاضر ہو گئے یہاں؟ کوئی ایسی نیت نہیں, اور نہ ہی اس کا لفظ کا مطلب کوئی حاضر ہونا بن جاتا ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا کوئی اور حاضر. یہ سمجھنا ہی غلط ہے کیونکہ اللہ کے سوا کوئی
حاضر اس طرح نہیں ہو سکتا. اس کا مطلب کیا یعنی آپ ان کو صدقہ میں دے رہے ہیں؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ میں صرف پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب کوئی لفظ ہم بولتے ہیں پہلے ہمیں سوچنا چاہیے اس کا مطلب کیا ہے. وہ کہتے ہیں نبی کے صدقے یہ دعا قبول ہو, تو کیا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف سے صدقہ کر رہے ہوتے ہیں, یا اللہ تعالیٰ صدقہ کر رہے ہیں یا صدقہ قبول کر رہے ہیں؟ مطلب کیا مطلب بنتا ہے؟ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی صدقہ کیا تو وہ صدقہ ہمیں فائدہ دے؟ دیکھیے قرآن مجید میں آتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي. پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں. اس لیے آپ اسی طرح مانگے. مثلا قرآن مجید کی جتنی بھی دعائیں ہیں وہ کیا ہیں؟ ربنا یا ربی سے. کہیں ہے کوئی واسطے کا لفظ؟ کیا آپ میرا جواب سمجھ رہے ہیں؟ قرآن مجید میں جتنی بھی دعائیں ہیں وہ کہاں سے شروع ہوتی ہیں؟ کیا اس میں کوئی واسطہ وسیلہ کا لفظ ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. حدیث میں جو دعائیں آتی ہیں اللہم, اس میں کوئی ہے براہ راست؟ یا اللہ, یا رب, یا ذل جلال والاکرام, کہیں بھی نہیں بیچ میں کچھ آتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسی کوئی دعا نہیں مانگی. تو ہمیں بھی اسی طرح مانگنا چاہیے جیسے قرآن مجید میں دعائیں آئی ہیں یا سنت میں وارد ہوئی ہے. ٹھیک ہے, آسان سیدھا طریقہ ہے. میرا ایک سوال ہے, ابھی آپ نے فرمایا جیسے پہلے کلمہ کے بارے میں سب سے افضل ہے لا الہ الا اللہ, تو اس میں کہتے ہیں کہ کچھ لوگ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہے جب سانس ٹوٹتی ہے تو محمد رسول اللہ پڑھ, اور آپ یہ بتائیں کہ صرف لا الہ الا اللہ کہنا درست ہے یا پورا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یعنی تو لا الہ اللہ تین میں کون سے ہیں؟ اور ایک نماز کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح نماز پڑھتے تھے ہمیں اسی طرح ادا کرنا ہے, تو سجدے کے بارے میں کچھ لوگوں کا قول ہے کہ عورتوں کے لیے سجدہ سمیٹ کے کرنا ہے مردوں کی طرح نہیں کرنا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا کسی بھی حدیث سے یہ بات ثابت ہے جو انہوں نے فرمائی ہے کہ ایسا لا الہ الا اللہ پڑھے کہ سانس پھولنے لگے, جب سانس ٹوٹے تو محمد رسول اللہ کہہ دے؟ ایسا کچھ نہیں ہے. پھر ان کا سوال یہ تھا کہ لا الہ الا اللہ ہی کافی ہے یا محمد رسول اللہ بھی ہر دفعہ پڑھے؟ پھر تیسرا سوال یہ تھا کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ والی تسبیح پڑھنا بہتر ہے یا صرف لا الہ الا اللہ؟ ٹھیک ہے, اب آپ دیکھیے کہ جو مختلف ورژن ہیں یہ مختلف اوقات کے لیے ہیں, مختلف جگہوں کے لیے ہیں. اگر کوئی مسلمان ہو رہا ہے تو اس وقت وہ کیا پڑھے گا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, پورا کلمہ پڑھے گا. لیکن کسی موقع پر اگر کوئی دل گھبرا رہا ہے یا اللہ کو یاد کر رہا ہے یا کوئی پکار رہا ہے یا مختصراً کسی کو اللہ کی طرف بلانا ہے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اس وقت انہوں نے صرف اتنا بھی پڑھا کہ لا الہ الا اللہ کافی ہو گیا. اور پھر ہر چیز کے درجے اور سٹیجز ہوتے ہیں نا, اگر آپ اس کی مزید وضاحت کرنا چاہیں تو آپ جس کو آپ چوتھا کلمہ کہتے ہیں نا, کہ پہلا دوسرا تیسرا اسلام میں کوئی تقسیم بھی ہم نے خود ہی نمبر دے دیے, شاید کسی نے ایک دفعہ ترتیب سے لکھے ہوں گے پھر اس کو اسی سے پکارنا شروع کر دیا. یہ قرآن سنت میں ان کا نمبر کہیں نہیں ہے. تو اس میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, اور ایک روایت میں یحیی و یمیت آتا ہے, اور اس کے اپنا اجر اور ثواب ہے. تو جتنا زیادہ کوئی پڑھنا چاہے اتنا ہی. لیکن مجھے یہ آپ یہ بتائیے کہ کیا سارے لوگ یہ سب لمبا کلمہ یاد کر سکتے ہیں؟ کچھ لوگ ہیں وہ صرف اتنا بھی اگر آپ ان کو یاد کرائیں نا لا الہ الا اللہ, ان کے لیے اتنا پڑھنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. میں نے الحمدللہ جب کچھ لوگوں کو مسلمان کیا تو جب میں ان سے کہتی تھی کہ بولو تو ان کو یہ سکھانے میں بھی وقت لگتا تھا کہ لا الہ الا اللہ صحیح طرح وہ پروناؤنس کرے. تو اللہ تعالیٰ نے سب کا حصہ رکھا ہے نیکی میں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, دین کو کمپلیکیٹڈ نہیں بنایا, جو تھوڑا پڑھ سکے وہ تھوڑا پڑھ لے. ہاں اگر مسلمان ہونا تو ایمان کے لیے پورا پڑھنا ہوگا. پھر آپ دیکھیے کہ جو سجدے کی بات ہے تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت اور مرد کی نماز میں کوئی فرق نہیں بتایا. ٹھیک ہے, یعنی آپ نے یہ نہیں کہا کہ عورتیں اس طرح پڑھیں اور مرد اس طرح پڑھیں. یہ بعد میں علماء نے اپنی طرف سے کچھ چیزیں ایڈ کی ہیں لیکن حقیقت میں نہیں ہے. اصل میں سجدے کی روح ہی اس وقت ادا ہوتی ہے کہ جب انسان صحیح معنوں میں جو پوزیشن بتائی گئی ہے اس کے مطابق سجدہ کرے. ٹھیک ہے.
دیکھیے کسی بھی کام کے دو طریقے سے ریاکشن ہوتا ہے. ایک یہ ہوتا ہے کہ انسان جب کوئی اس کو کچھ ملے تو اس پر کہے اللہ تیرا شکر ہے کہ جو بھی تو نے دیا تیری رحمت سے تھا. ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ کا کیا وعدہ ہے, لئن شکرتم لأزیدنکم, اگر شکر ادا کرو گے تو اور ملے گا. لیکن بعض اوقات ہمیں جو ملتا ہے وہ ہم نہیں دیکھتے, اور جو نہیں ملتا اس پہ نظر رکھتے ہیں کہ دل نہیں بھرا. اب چونکہ میری لمٹ ہے, مجھے اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے, تو میں آپ سب سے اب اجازت چاہتی ہوں. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ, اللہ سے ڈرو, اللہ تمہیں سکھا دے گا. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.